بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد، رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا ربي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، على هذه الشهادة نحيا وعليها نموت إن شاء الله. محترم بزرگوں اور دوستو، اس وقت جس اہم ترین موضوع پر گفتگو کرنے کا ارادہ ہے، اس موضوع کی اہمیت کا حال یہ ہے کہ شاید بہت سارے حضرات اور ان کے سامنے اس کے ساتھ ساتھ ہی بولنے والا بھی یہ محسوس کرتا ہے کہ شاید اس وقت ہمارا سب سے اہم ترین مسئلہ یہی ہے جس وقت اس کو گفتگو کر رہی ہے. ہو سکتا ہے کسی دوسرے اینگل سے غور کیا جائے تو کوئی دوسرا مسئلہ اہم ہو، لیکن بہرحال اس مسئلے کی بے انتہا زیادہ اہمیت ہے. اللہ کرے کہ گفتگو مفید ہو، اللہ کرے کہ جن تک یہ بات پہنچے ان کی زندگی کے لیے جو میسیج ہے وہ میسیج وہ قبول کر لیں، اور ان کی زندگی جس غلط راستے پر جا رہی ہے اس غلط راستے سے اپنی زندگی کو بچانے میں کامیاب ہو. مسئلہ کیا ہے؟ جواب، ہر قوم کا مستقبل ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کی نئی نسل کس رخ پر جا رہی ہے. اگر کسی قوم کی نئی نسل غلط راستے پر جا رہی ہو تو تقریباً طے ہے کہ اس قوم کا انجام تباہی ہی ہوگا. پوری انسانی تاریخ یہی بتاتی ہے کہ کسی قوم کی اگلی نسل اگر اسی پیٹرن پر قائم رہی جو پیٹرن اس قوم کی شناخت ہے تو اگلی قوم بچ جاتی ہے، اور اگر وہ قوم اس پیٹرن پر باقی نہ رہ سکی یعنی نئی نسل، تو اس کے بعد پھر پرانی نسل گزر جائے گی اپنی ان تمام شناختوں کے ساتھ، اور نئی نسل جو ہے وہ کچھ اور ہوگی، اور اس کے بعد بعض دفعہ وہ قوم مٹ جاتی ہے، اور یا پھر اس قوم کا انداز بدل جاتا ہے، یہاں تک کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو کچھ اس قوم کے پاس تھا وہ سرمایہ ختم ہو جاتا ہے. میں براہ راست بات کر رہا ہوں یہاں کی نئی نسل کے لیے تین چیزیں انتہائی خطرے میں ہیں، اور وہ تین ہی چیزیں ہمارا سرمایہ ہیں. نمبر ایک ایمان، نمبر دو کردار، اور نمبر تین صحت. یہی تین چیزیں ہمارا سرمایہ ہیں، اسی تین چیزوں پر ہماری تاریخ کھڑی ہے، اور یہی تین چیزیں ہمارے بچاؤ کا ذریعہ ہیں، اور ان تین چیزوں کو خطرہ تھا. ایمان، کیریکٹر اور صحت. ایمان کو کیا خطرات ہیں ساری تفصیلات بیان کرنا مشکل، کیریکٹر کے لیے کیا کیا خطرات ہیں اس کی ساری تفصیل بیان کرنا بھی اس وقت مشکل، اور صحت کے لیے جو خطرات ہیں وہ بھی. اس گفتگو کو شروع کرنے سے پہلے میں ایک عام سی بات عرض کروں گا، اور وہ سمجھیے یا تو درخواست دیں یا اس کو ریکویسٹ مان لیں یا اپیل مان لیں، کچھ بھی، لیکن دل کے کانوں سے سنیں کہ وہ درخواست کیا ہے. خدا نخواستہ کوئی انسان اگر بیمار ہو جائے تو ظاہر ہے وہ کسی معالج کے پاس جائے گا، معالج چاہے وہ ڈاکٹر ہو چاہے حکیم ہو، اس ارادے کے ساتھ جاتا ہے کہ وہاں مجھے جو کہا جائے گا میں اس کو مان لوں گا، جو دوائی مجھے کھانے کو بتائی جائے گی وہ دوائی میں کھاؤں گا،
और जिस चीज का मुझे परहेज बताया जाएगा उसके चीज का परहेज भी करूंगा। और अगर मुझे ऐसी चीजों का परहेज बताया गया जो मेरी बहुत ही पसंदीदा चीज है, जो मेरी आदत बन गई है, जिसके बगैर मुझे वक्त गुजारना मुश्किल है, किसी ऐसी चीज का अगर मुझे परहेज बताया गया तो मैं वो भी कर लूंगा ताकि मेरी सेहत बच जाए। मसलन फर्ज करते हैं किसी इंसान को खुदा न खासा स्मोकिंग की आदत है, सिगरेट नोशी की आदत है, और सोए इत्तेफाक ये कि उसकी छाती खराब हो गई या गले में कोई तकलीफ हो गई या अंदर कोई खराबी होगी जो समझ नहीं पा रहा है, और वो डॉक्टर के पास गया तो उसने कहा तुम्हारा टेस्ट होगा, टेस्टों से पता चलेगा तकलीफ क्या है। छाती का, लीवर का, गले का टेस्ट हुआ तो डॉक्टर ने कहा कि तुम्हारी स्मोकिंग की वजह से लाइलाज बीमारी स्टार्ट हो गई है जिसको कैंसर कहते हैं, और अब तुम्हारा इलाज तभी कामयाब होगा जब तुम स्मोकिंग बिल्कुल कट करोगे। अब बड़ी हमदर्दी के साथ कहता है बेटा अगर आप मुझे गारंटी दोगे कि तुम परहेज करोगे तो मैं फिर इलाज शुरू करूंगा, और अगर मैंने तुम्हें दवाइयां दी और तुमने उस चीज से परहेज नहीं किया तो दवाई को कोई फायदा नहीं होगा। आज पहला स्टेज है, कुछ दिन बाद दूसरा होगा, तीसरे बाद तीसरा होगा और अगली मंजिल तुम्हारी कवर होगी। ये बच्चा, ये आदमी कितना ही ज्यादा सिगरेट का आदी और शौकीन क्यों ना हो, जब ये बात वो सुनेगा तो काम जाएगा, हिल जाएगा, और उसके बाद उसका सारा शौक खत्म। जिन दोस्तों के साथ बैठकर के वो स्मोकिंग करता तो उन दोस्तों से पहले कहेगा जनाब आज के बाद नहीं। वो लड़का सोच भी नहीं सकता कि अब मैं अपने शौक के बिना पर सिगरेट नहीं छोड़ूंगा चाहे कुछ भी हो जाए, ना ऐसा नहीं होगा, लाजिमन वो परहेज करेगा। शायद दुनिया में 1% आदमी भी ऐसा नहीं होगा कि जो कहेगा मैं नहीं करूंगा परहेज। और सेम इसी तरह से जब दीन की मजलिस में कोई बात कही जाए और दरखास्त ये की जाए कि सुनने वाला हर शख्स अपने ऊपर उसको फिट करे, फिर ये देखे कि जो बात बताई जा रही है अगर आपके अंदर वो चीज है तो आप इरादा करें कि अपने आप को उससे बचाएंगे, और जब आपको मुश्किल लगेगा कि साहब ये छोड़ना बहुत मुश्किल है तो उस वक्त आप यही मिसाल अपने पर फिट करें, यानी अपने आप से कहें। जब हमें कुछ बोलने वाले में और इस सुनने वाले भाई में अगर कोई ऐसी खराबी है जिस खराबी को बोलने वाला बोल रहा है और उसका नफ्स कहता है मैं नहीं छोड़ सकता इसको, मसलन गलत अफेयर्स है, मसलन ड्रग्स का शिकार है, मसलन कोई और खराबी है और उसका दिल आमादा नहीं होगा छोड़ने के लिए, तो अपने आप से पूछे, अपने आप से कहे कि भाई साहब हम दो हैं, एक मैं हूं और एक तू है जो इनकार कर रहा है कि मैं छोड़ नहीं सकता इसको। मैं आपसे यह पूछता हूं अगर तुम्हें छाती का कैंसर हो जाए या खुदा ना खास्ता म्यादे का कैंसर हो जाए खाने पीने की वजह से, और डॉक्टर कहेगा ये चीज बंद कर दो, ये चीज परहेज करो, ये चीज नहीं खा सकते, चाहे वो तुम्हारी कितनी फेवरेट चीजें क्यों ना हो, तुम्हें स्पाइसी खाने का शौक है, तुम्हें अचार खाने का शौक है, तुम कबाब खाते हो, और डॉक्टर ने कहा ये सारी चीजें तुम्हें बंद करनी पड़ेंगी, अपने आप से पूछो तुम तैयार हो जाओगे छोड़ने के लिए या नहीं, तो अंदर का वो जो परहेज करने को तैयार नहीं वो अंदर का जवाब देगा कि जनाब मुझे सरेंडर करना है, मुझे परहेज करना है ताकि मेरी सेहत बच जाए। इसी तरह से अपने आप से पूछें जब तुम वहां परहेज करने के लिए तैयार हो रहे हो तो ये चीज जो तुम्हारे अंदर खराबी आ गई है इस खराबी से मैं तुम्हें परहेज करने की तरगीब दे रहा हूं, मैं छोड़ना चाहता हूं, तुम क्यों मुझे साथ नहीं दोगे। मैं डायरेक्ट में अर्ज करना चाहूंगा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, आप जब बात सुनने के लिए बैठे तो नियत क्लियर करें कि मैं सुनने के लिए बैठा हूं, जो बात कही जा रही है अगर वो बराह रास्त मुझसे जुड़ी हुई है और जो बात कही जा रही है वो खराबी मेरे अंदर है और जिस तक भी आवाज पहुंच रही हो वो देखे कि अगर ये खराबी उसके अंदर है तो वो अपने आप को बचाने का इरादा करे, और जब अंदर से दिल कहेगा जना बहुत मुश्किल है बचना, ये तो मैं इसको डूब चुका हूं और मैं अब छोड़ नहीं सकता इसको, तो अपने आप से कहे कि अगर कल को तुम्हें कैंसर हो गया और डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें वो तमाम चीजें छोड़नी पड़ेंगी तो तुम छोड़ोगे या नहीं, डॉक्टर कहेगा तुम्हें एडमिट होना पड़ेगा एडमिट हो जाओगे या नहीं, डॉक्टर कहेगा तुम्हें
فلانی فلانی چیز کرنی پڑے گی کرو گے یا نہیں، اندر کا نفس کہے گا جناب کروں گا، تو کہیے جس طرح سے تم وہ کرنے کو تیار ہو جاؤ گے ٹھیک اسی طرح سے یہ کرنے کے لیے بھی تمہیں تیار ہونا پڑے گا. اور اگر تم تیار ہونے کے لیے تیار، اگر تم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہو تو اگلا انجام سوچ لو کیا ہوگا. میں عرض یہ کہہ رہا تھا اس وقت یہاں کی نسل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اپنی ایمان کو بچانا، اور اس وقت یہاں کی نسل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اپنی کردار کو بچانا، اور اس وقت یہاں کی نسل کے لیے بہت مشکل معاملہ ہے اپنی صحت کو بچانا. سوسائٹی پر جن افراد کی نظریں ہیں اور جو حالات دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں ان کو شاید بتانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر سوسائٹی پر نظر نہیں ہے تو پھر ہمارے یہ تمام بزرگ اپنی بزرگوں کی عمر سے باہر نکل کر اس نئی نسل کو دیکھیں جو سکولوں میں ہے، جو کالجوں میں ہے، جو کوچنگ سینٹروں میں ہے، جو پلے گراؤنڈوں میں ہیں، جو کال سینٹروں میں ہیں، جو ڈرگز کے میدانوں میں ہیں اور جو آوارگی میں ہیں، ان کو جا کر کے دیکھیں وہ کس عالم میں ہیں، ان کی حالت کیا ہے. شریف والدین کے بچے وہ کر رہے ہیں جس کا ان کے والدین تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، اور عرصے تک والدین کو پتا بھی نہیں چلتا، اور جب پتا چل جاتا ہے تو ان کی دنیا لٹ چکی ہوتی ہے، اور اس وقت وہ کہیں یا اللہ ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے تھے ہمارا بچہ یہ کرے گا، ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے ہماری بیٹی یہ کرے گی، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے ہمارا بچہ یہاں تک پہنچ چکا ہوگا. میں نے عرض کیا کہ پہلا مسئلہ یہاں کی ایمان کا ہے. سوال کہاں سے خطرے ہیں؟ جواب ویب سائٹیں، تھیوریاں، سلیبس کی کتابیں، ماحول، ڈسکشن کی محفلیں، تمام کے تمام ایمان کو ختم کرنے کی مہم چلا رہی ہیں. ہمارا نوجوان نہ اپنے دین کو پڑھنے کو تیار، نہ قرآن کھولنے کو تیار، نہ خدا کا تعارف ذہن میں اتارنے کو تیار، بس اتنا جانتا ہے وہ میں مسلمان، گھر میں پیدا ہوا، میرا باپ مسلمان، میں بھی مسلمان ہوں. ہم خدا کو مانتے ہیں، آگے خدا کی ذات ہے کیا، اللہ کی ذات کا تعارف کیا ہے، اللہ کو ہم کیا مانتے ہیں اس کی ڈیٹیل سے معلوم نہیں ہے. تو جناب کسی بھی ویب سائٹ کو سن کر کے اس کا وہ کمزور ایمان چھن جائے گا، کسی آدمی کی تھیوریاں سن کر کے اس کا ایمان ختم ہو جائے گا. اور ادھر سے محنت کرنے والے اتھیسزم کی محنت کر رہے ہیں، اور وہ انتہائی مہارت کے ساتھ محنت کر رہے ہیں. اس قدر مہارت ان کے اندر ہے اپنے باطل کو پھیلانے کی، اپنے باطل کو پھیلانے کی، کہ ہمارے بڑے بڑے علماء ان کا جواب نہیں دے پائیں گے چاہے وہ حق بول رہے ہوں. آپ کا کیس مضبوط ہے اور آپ کا وکیل کمزور ہے، اور دوسرا کے کیس غلط ہے اور اس کا وکیل قابل ہے، تو اپنی قابلیت سے اپنے غلط کیس کو وہ ثابت کر دے گا. سیم اسی طرح سے ایک باطل والا اپنی مہارت سے، اپنی تیاریوں سے، اپنی طرح طرح کی دھوکوں سے، اپنے فراڈ سے اپنے باطل کو ثابت کرے گا. اور حق جاننے والا چونکہ تیاری نہیں ہے، چونکہ معلومات نہیں ہے، تو اس کے سامنے ٹک نہیں پائے گا. میں بہت سارے مثالیں اگر دینے لگوں گا تو پھر اگلا موضوع رہ جائے گا. میں صاف صاف یہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ نے ہم کو ایمان عطا کیا. ایمان نام ہے اللہ کی ذات کو ماننے کا. اللہ کی ذات کو ویسے ماننا ہے جیسے اللہ کی ذات ہے. اللہ کی ذات کیسے ہے؟ جیسے اللہ نے اپنے کو تعارف کرایا، اور اللہ نے اپنا تعارف کرایا اپنی کتاب قرآن میں، اور اللہ کا تعارف کرایا اس کائنات کے تمام نبیوں نے، اور اللہ کا تعارف کرایا اس کائنات کے آخری نبی محمد رسول اللہ. جب سارا تعارف ہمارے سامنے نہیں ہے تو اس کے بعد کوئی اتھیسزم، کوئی ایگناسٹیسم، کوئی لبرلزم، کوئی دیومالائی کی کہانیاں جب سامنے آئیں گی تو ہمارا ایمان ٹک نہیں پائے گا. یہی وجہ ہے کہ بے شمار بچوں کا ایمان اندر سے متزلزل ہو چکا ہے، اور ان میں سے کچھ لوگ ظاہر بھی کر دیتے ہیں اور کچھ لوگ اندر چھپائے ہوئے ہیں. اس لیے چھپائے ہوئے ہیں کہ اگر ہم ظاہر کریں گے تو پھر یہاں رہ نہیں پائیں گے، ہمارے والدین شاید ہمارے گھروں میں رہنے نہیں دیں گے، رہنا یہی ہے، یہ بیکورڈ لوگ ہیں، پرانے زمانے کے ہیں، اور یہ اس خدا کو مانتے ہیں جو خدا ہے ہی نہیں، ہم فارورڈ ہیں، ہم کچھ اور ہیں، ہم جئیں گے یہیں پر، ہم خدا کو نہیں مانو. میرے پاس ایک امام آ کر کے کہتا ہے کہ میری کمر ٹوٹ گئی. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا میرا بیٹا فلانے ادارے میں پڑھتا تھا، کافی دنوں سے ہم محسوس کر رہے تھے کہ وہ بدلا ہوا ہے، اس کا انداز کچھ ڈفرنٹ ہو گیا ہے، اور کبھی روٹھا ہوا جیسا رکھتا تھا،
हमें शक तो था, कुछ परेशानी है, लेकिन यह अंदाजा नहीं था। और जब वो दो या तीन दिन पहले आया तो आकर के कहता है, अब आजा आप ये जो मस्जिद में नमाज पढ़ाते हैं वहां खुदा है कहां? इमाम ये कहता है, मेरे तो पांव से जमीन निकल गई कि मेरा बेटा मुझे क्या कह रहा है। तो मैंने अब आ जाना था चीफ पता चचा पुष्पन ताज था। अंदाजा किया जा सकता है कि इस बच्चे को ये कुफ्र और ये इलाहाद की जरासीम कहां से आए। ये एक मिसाल है, तो किसी और जगह की नहीं है। इसी मुझे बताने वाला बताता है, फला जगह फला इदारे में फला हॉस्टल में फला में लड़के ये कहते हैं, ये कहते हैं, ये कहते हैं, और वो सारा कुफर है। जब हमने खुदा देखा नहीं, हम क्यों मानेंगे? अय्याशी को जी चाह रहा है और उसके लिए पाबंदी है मजहब, कहते हैं हम मजहब मानते हैं। जिंदगी नाम है इंजॉय करने का, हम इंजॉय करने के लिए आए हैं। पाबंदियां हम पर क्यों लागू होंगी? वो कौन है वो खुदा हमारी जिंदगी पर पाबंदी लगाने वाला? यहां तक कि कहने वाला ये भी कहता है कि 1500 साल पहले कोई तुम्हारा मोहम्मद गुजरा है, वो तुम्हारा मोहम्मद कहता है, और ये ईमान वाले के घर में पैदा होने वाला बच्चा है, वो तुम्हारा मोहम्मद 1500 साल पहले गुजरा है, उसको क्या हक है हमारी जिंदगी के बारे में डिसाइड करने का कि हमें क्या पहनना है, क्या खाना है, क्या करना है? जब नौबत यहां तक पहुंची तो इसके माना क्या है? इसकी ये अलामत है कि जमात तुम्हारी नई नस्ल के ईमान खतरे में। उधर से सिलेबस जो कुछ है उसमें कहीं न अल्लाह का नाम, न नबी का नाम, न अखलाकियात, कुछ नहीं। जिन सोसाइटियों में ये नौजवान नस्ल रह रही है वहां न अल्लाह का बात करने वाला कोई है, न नबी की बात करने वाला कोई है, न अखलाक की बात करने वाला कोई है, न मरने के बाद जिंदगी बात करने वाला कोई है, तो आखिर इसका ईमान बचेगा तो कैसे बचेगा? ऐसा हो सकता है कि बाप समझ रहा होगा मेरा बेटा ईमान वाला है और बेटी की हालत यह होगी वो ईमान से निकल चुका है। इसलिए मेरे भाइयों धोखे में मत रहे। वालदेन से दरखास्त है कि अपने बच्चों के बारे में फिक्रमंद रहें, और नौजवानों से दरखास्त है कि अपने ईमान के बारे में फिक्रमंद रहें। उधर से अल्लाह की जात भी नियाज है और ट्रैफिक दोनों तरफ से चल रहा है। क्या मतलब? मतलब उसका यह है कि गैर ईमान वाले इस्लाम पर को पढ़ते हैं तो ईमान की तरफ आ रहे हैं। इस वक्त सारी दुनिया में सबसे ज्यादा लिटरेचर जो छपता है और बोला जाता है वो इस्लाम के खिलाफ, और इस वक्त सारी दुनिया में जिस मजहब की तरफ लोग चल रहे हैं वो इस्लाम है। ये दोनों बातें एक साथ हैं। सबसे ज्यादा बोला और लिखा जाता है किसके खिलाफ? इस्लाम के खिलाफ। और सबसे ज्यादा कन्वर्जन किसकी तरफ हो रहा है? तो इस्लाम के खिलाफ। वजह इस्लाम की अपनी हकानियत, उसमें मुसलमानों का कोई रोल नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि मुसलमान दावत दे रहे हो हमारा दीन आके आ जाओ। मुसलमान तो अपने का अपना दीन नहीं बचा पा रहे हैं, वो अपने घर में इस्लाम को धक्के दे रहे हैं तो क्या दावत देंगे? लेकिन इस्लाम की अपनी हकानियत है कि मुखालिफ इंसान भी जब इस्लाम को पढ़ने लगता है और इस्लाम को मनफी जहन के साथ पढ़ता है और पढ़ते पढ़ते इस्लाम की हकानियत उस पर वाजे हो जाती है, तो स्टार्ट उसने किया था इस्लाम के खिलाफ समझने और बोलने के लिए और आखिर में पहुंच जाता है इस्लाम की गोद में। हजारों वाकयात हर जमाने में रहे, आज भी है। खुद मैंने भी ऐसे भाई को देखा जिसने उसने खुद मुझसे कहा कि मैंने तो वेबसाइट बनाई थी इस्लाम के खिलाफ और मैं लाता ही था सारा मवाद इस्लाम के खिलाफ, मगर साथ में मेरा जमीर ये कहता था इस्लाम कुछ और है और तुम इसको किसी और तरह प्रजेंट कर रहे हो। जो तुम कह रहे हो वो इस्लाम नहीं, इस्लाम तो ये है। तुम कह रहे हो इस्लाम ने औरत पर जुल्म किया, मगर इस्लाम तो औरत को यह दे रहा है। मगर चूंकि हमको इस्लाम के खिलाफ बोलना था इसलिए हम नमक मिर्च लगा करके और इस तरह से इस्लाम को पोज करते थे जिससे सुनने वाले को वाकई नफरत हो जाए। कहता इसी बीच में इस्लाम मुझे खुद ही शिकार करता रहा और एक वक्त आया अंधेरे कमरे में, कहता है ओ ऊपर वाले, मैंने आज तक तो तेरे खिलाफ बहुत बोला है लेकिन आज के बाद मैं माफी मांगता हूं और मैंने मान लिया तू मेरा खुदा है। और खुद ही अपना नाम किसी ने दावत नहीं दी, ये खुद ही अपनी हालात मुझे सुना रहा है। मेरे भाइयों मैं जो अर्ज कर रहा हूं वो ये है कि ईमान को खतरा किससे है? अल्लाह की जात में के बारे में कंफ्यूजन पैदा करने की बहुत मुहिम, अल्लाह के नबी की जात अकदस के बारे में कंफ्यूजन पैदा करने की न जाने कितनी मुहिम है। मरने के बाद कोई जिंदगी नहीं, किसी ने नहीं देखा है, इसके लिए तरह तरह के लिटरेचर छपते हैं और जो चीजें इस्लाम ने हराम की हैं उन चीजों को जस्टिफाई करने के लिए अजीब अजीब थ्योरियां लाई जाती हैं ताकि मुसलमान यह ना समझे यह चीज हराम है। पूरी इंसानी तारीख में कभी भी जिना को
اس طرح سے نہیں کہا گیا جس طرح آج کے زمانے میں. آج کہتے ہیں زنا کوئی جرم نہیں ہے, وہ تو ریپ کرنا جرم ہے, باقی مرد اور عورت آپس میں مل کر جو چاہیں سو کر سکتے, کون روک سکتا ہے؟ ایمان کو خطرہ اور اگلی والی چیز کردار کو خطرہ. کردار کو خطرے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پہلے یہ طے کریں گے کردار کہتے کسے ہیں. جواب ہے کردار نام ہے. ایک انسان ہر وہ جرم نہ کرے جو جرم اس انسان کے پیداوار نے جرم قرار دیا ہے, یا کردار نام ہے ان تمام خرابیوں سے اپنے آپ کو بچانا جن خرابیوں کو نیچر کہتی ہے یہ خرابی ہے, غلط ہے. فطرت انسانی, بشرطی کی فطرت انسانی بگڑی نہ ہو, اور جب انسانی فطرت بگڑ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر جب انسانی فطرت بگڑ جاتی ہے تو گندے کام کو بھی اچھا سمجھنے لگتا ہے. جب انسان کی فطرت بگڑ جاتی ہے تو نوبت یہاں تک پہنچتی ہے کہ انسان ان چیزوں کو کھانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے جن سے پہلے نفرت کرتا تھا, اور وہ کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے جن کو پہلے سوچ بھی نہیں سکتا تھا. میں اس کی مثال بتاتا ہوں. جب ایک آدمی سے کہا گیا کہ یہ جو تمہارے افیئرس چل رہے ہیں یہ بہت بری چیز ہے, کہنے لگا کیوں بری ہے؟ انہوں نے کہا اچھا آپ برا نہیں سمجھتے؟ کہنے لگا نہیں. انہوں نے کہا اگر تمہاری بہن کرے, کہا شوق سے کرے. یہ ہے علامت فطرت بگڑ جانے کی. جب فطرت مسخ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر کہتے ہیں میری بہن کرے, میری ماں کرے, میری بیٹی کرے, مجھے کوئی پرواہ نہیں. اس کا نام ہے فطرت مسخ ہو جانا. تو غرض یہ کہ وہ تمام بچے جو ڈرگز کا شکار, جو غلط تعلقات میں مبتلا, جو میوزک و ڈانس میں ہیں, جو فضول خرچی میں ہیں, جو رات کو موبائلوں میں نہ جانے کیا کیا چیزیں دیکھتے اور سنتے ہیں, اس نوجوان کا کردار خراب ہو گیا. ہم مسلمان ہیں, اس کائنات کے خالق کو ماننے والے ہیں, اور ہم ہی نہیں جتنے ابراہیمی مذہب کے ماننے والے ہیں, یہودی ہوں, نصرانی ہوں, مسلمان ہوں, سب ہم اللہ کو ماننے والے ہیں. ہم اللہ کو ویسا مانتے ہیں جیسے اللہ نے خود فرمایا. ہم اللہ کو ویسا مانتے ہیں جیسے ہمارے نبی نے اللہ کے بارے میں ہم کو تعارف کرایا. اللہ نے اپنے تعارف مکمل کرایا ہے, اور اتنے اچھے انداز میں کرایا ہے کہ اس کے بعد ڈاؤٹ رہتا ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو تم غور کرو یہاں سے کہ تم ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر کے زندگی میں آئے ہو, تو ماں کے پیٹ میں تم بنے کیسے؟ تو نطفے سے تمہارا آغاز ہوا, اور ماں اور باپ کے ملنے کے بعد تمہاری نشو نما ماں کے پیٹ میں ہوئی, اور صرف 9 مہینے کے اندر تم تیار ہو کر آ گئے, اور اس 9 مہینے میں جو تم باہر آ گئے تمہارا ڈی این اے الگ ہے, تمہاری باڈی کا سارا سسٹم بالکل الگ ہے, تمہارا جسم دوسرے کسی انسان سے ملتا نہیں ہے. ہو الدی یوسف ورکم فی الحم کیف یشا, وہی تمہارا رب جس نے ماں کے پیٹ میں تیری شکل ساری دنیا کے انسانوں سے ڈفرنٹ بنائی, اور ساری دنیا کے انسانوں ہی کی طرح بنائی. سارے انسان ایک جیسے ہیں, سارے انسان ڈفرنٹ, کوئی انسان کسی سے نہیں ملے گا, سب کا ڈی این اے الگ ہے. اور اگر یہ بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو تو بہت آسان ہے, سمجھ لو سارے انسانوں کے فنگر جگہ جمع کیے جائیں گے, سارے کے فنگر الگ ہو جائیں گے. ساری دنیا کے انسانوں کی آنکھوں کے فوٹو لیا جائے, ہر ایک کی آنکھ الگ ہوگی, اور ڈی این اے تو سب کا الگ ہے ہی. اور آج کا زمانہ چونکہ تحقیقات کا زمانہ, ڈی این اے کی تھیوریاں پڑھیں اور دیکھ لیں وہ ڈی این اے میں ڈیٹیل کیا کیا ہے اور کتنی لمبی ڈیٹیل ہیں, اور ڈی این اے کسی کا کسی سے نہیں ملتا. بلکہ اگر آسان لفظوں میں ہم سمجھانا چاہیں تو جناب والا, سب کے چہرے پر ناک ہے, ناکیں سب کی ایک جیسی ہیں لیکن سب کی الگ الگ ہے. سب کے ہاتھ ہیں, ہاتھ سب کے ایک ہی جیسے ہیں لیکن ہاتھ کی لکیریں سب کی الگ الگ ہیں. سب روانہ ہو جائیں گے, گردنیں سب کی الگ الگ, گردنوں کی شیپ سب کی الگ الگ ہے. سارے کھڑے ہو جائیں گے, پاؤں سب کے ایک جیسے ہیں لیکن سب کے پاؤں الگ الگ ہیں. وہ کون ہے جو یہ کر رہا ہے؟ وہی ہے. تو ماں کے پیٹ میں کس نے تیار کیا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہی ہے تمہارا خدا جس نے ماں کے پیٹ میں سٹ اپ بائی سٹ اپ تم کو بنایا. ایک طرف سے ساری امرالوجی اور ایک طرف سے قرآن کریم کا بیان, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اس طرح سے ماں کے پیٹ میں سٹ اپ بائی سٹ اپ بنایا. ایک ہی آیت میں آج کی ساری امرالوجی کی تھیوریاں جمع کر دی گئی ہیں. اور یہ ہم نہیں کہتے ہیں, وہ لوگ کہتے ہیں جو مسلمان نہیں ہیں لیکن علم جنین کے ماہرین ہیں, وہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن میں جو کچھ ہے, اور 1400 سال پہلے اس وقت جب کوئی تحقیقات نہیں تھی اس وقت قرآن نے وہ بات کہی ہے جو آج کی تحقیقات ہمیں بتا رہی ہے. ایمان نام ہے اللہ کو ویسا ماننا جیسے اللہ کی ذات ہے. ایمان نام ہے تمام نبیوں کا اللہ کا نبی ماننا. ایمان نام ہے محمد رسول اللہ کا آخری نبی ماننا. ایمان نام ہے مرنے کے بعد زندہ ہونے کو ماننا.
اور ایمان نام ہے یہ یقین رکھنا کہ صرف دین اسلام دین حق ہے. کیسے دین اسلام صرف دین حق ہے؟ تفصیلات بہت زیادہ ہیں، وہ تفصیلات میں اس کو بیان نہیں کر سکتا، لیکن یہ بات طے ہے بالکل ایسے جیسے دن کے 12 بجے آسمان کے بیچ میں آفتاب کو ہونا طے ہوتا ہے، جیسے رات کے 12 بجے 14ویں رات کا چاند آسمان پر چمکتا ہے طے ہے، سیم اسی طرح سے بات طے ہے کہ اس کائنات میں دین حق صرف ایک ہے، وہ ہے اسلام. اس اسلام کو ہم دین حق کیسے ثابت کریں گے؟ ہمیں فی الحال دوسروں کی بحث نہیں ہے کہ دوسروں کے کس مذہب میں کیا ہے، ہمیں تو اپنے اسلام سے بحث ہے. ہمارا دین اسلام حق ہے، اس لیے کہ جس کتاب پر اسلام کھڑا ہے وہ قرآن ہے، اور قرآن محفوظ کتاب ہے، محفوظ ٹیکسٹ، ایسا ٹیکسٹ جس میں کوئی خرد برد نہیں ہوا ہے، صرف ہمارے پاس اور دنیا کی کسی قوم کے پاس نہیں. محفوظ حدیث، حدیث کا مطلب جس ذات نے دین لایا، جو ذات دھرم لا رہی ہے، اس ذات نے کیا کیا کہا ہے اور کیا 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 ہے، یہ صرف اسلام کے پاس اور کسی کے پاس نہیں. عیسائی نہیں بتا سکتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا اور کیا کیا، یہودی نہیں بتا سکتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا کہا اور کیا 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 ہے. باقی مذہبوں کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے، اور جب اسلام سے پوچھا جائے گا اسلام کہے گا ایک ایک چیز ہمارے نبی کے ریکارڈ میں، اسے کو ہم حدیث کہتے ہیں، حتیٰ کہ وہ چیزیں بھی حدیث میں موجود ریکارڈ میں ہیں جو اللہ کے نبی نے کبھی تنہائی میں اپنی پرائیویٹ زندگی میں کیا ہوگا، وہ سارا بھی ریکارڈ میں ہے. بلکہ بہت ہی زیادہ پرائیویٹ معاملہ جو ہوتے ہیں، جن کو عام طور پر کوئی زبان پر نہیں لاتا ہے، وہ پبلک کی چیز نہیں ہوتی ہے، لیکن چونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے، وہ بھی پتہ ہے. ہم حدیثیں پڑھتے ہیں، ان حدیثوں میں وہ حدیثیں بھی آتی ہیں جو بالکل پرائیویٹ قسم کی ہیں، اور یہ نبی کی بیویاں، ہماری مائیں، کائنات کی سب سے مقدس ترین خواتین، ازواج مطہرات کا احسان ہے امت پر کہ انہوں نے اپنی پرائیویٹ زندگی کے سارے حالات امت کے سامنے رکھ دیے کہ بھائی تمہارے کام تمہیں قانون چاہیے، تمہیں جائز و ناجائز چاہیے، ہم اپنی پرائیویٹ زندگی کو کوئی چیز چھپا کر نہیں رکھیں گے، یہ تمہاری امانت ہمارے پاس ہے. ازواج مطہرات بیان کرتی ہیں. ام سلمہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صاحب بسترے میں تھے، آپ اٹھے نماز پڑھنے کے لیے، نماز پڑھتے پڑھتے ان کا کرتے مبارک میرے جسم کو ٹچ کر گیا، تو سلام کے بعد میں نے کہا یا رسول اللہ آپ کا کرتا مجھے چھو گیا. آپ نے فرمایا پھر کیا ہوا؟ کہنے لگا حضرت میں مینسز میں ہوں. آپ نے فرمایا کوئی پرواہ نہیں، وہ کیوں کہہ رہی میں مینسز میں ہوں؟ وہ اس لیے کہ آگے امت کو اگر کبھی ایسا ہوگا کہ مرد کا جسم اپنی بیوی کو ٹچ کر جائے گا اور بیوی اس وجہ ہے وہ پیریڈ کی حالت میں ہوگی، مرد کے لیے قانون آ گیا کہ صاحب اس کے چھونے سے تمہارے ناپاک ہو جاؤ گے، نہ گناہ ہو جائے گا. تو غرض یہ کہ اپنی ایمان کو بچانے کی فکر کریں. ایمان نام ہے اللہ کو ماننے کا، ایمان نام ہے محمد رسول اللہ کو نبی ماننے کا، ایمان نام ہے محمد رسول اللہ کو آخری نبی ماننے کا. اور آج کی تحقیقات نے اچھی طرح سے کلیئر کر دیا ہے کہ محمد رسول اللہ کا نبی نہ ہوتے تو وہ سب کچھ نہیں کہہ سکتے تھے جو انہوں نے کہا ہے اگر نبی نہ ہوتے. کیسے؟ جواب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی شاگرد نہیں، انہوں نے نہ میڈیکل کی تعلیم پڑھی، نہ لا کی تعلیم پڑھی، نہ سوشل سائنس انہوں نے پڑھی تھی، کوئی چیز انہوں نے نہیں پڑھی، نہ وہ کسی کے شاگرد تھے، نہ وہ لکھنا جانتے تھے، پڑھتے تھے لیکن زبانی پڑھتے تھے، لکھی ہوئی چیز ان کے سامنے وہ نہیں پڑھتے تھے. قرآن کریم نے کہا ہم نے آپ کو لکھنا نہیں سکھایا، وما تخطب یمینک، آپ اپنے ہاتھ سے لکھ نہیں سکتے. یہ آپ کی خوبی ہے کہ آپ امی ہیں، آپ کی خوبی ہے کہ آپ کسی انسان کے شاگرد نہیں ہیں، اور کمال آپ کا یہ ہے کہ آپ وہ بولیں گے جو قیامت تک کے لیے لوگ تحقیقات کریں گے تو آخر میں وہی کہیں گے جو آپ کی زبان سے نکلا ہوگا. میں صرف مثال سمجھا رہا ہوں. اگلی بات سے پہلے، ماں کے پیٹ میں کبھی لڑکا بنتا ہے، کبھی لڑکی بنتی ہے. کیوں لڑکا بنتا ہے، کیوں لڑکی بنتی ہے؟ ایک حمل میں لڑکا بن گیا، ایک حمل میں لڑکی بن گئی. حمل میں مرد کا سپرم آتا ہے، عورت کا ایگ آتا ہے. یہ سپرم اور ایگ مل کر کے کبھی لڑکا کبھی لڑکی، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ظاہر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نئے ٹاپک تھا، نئے اس پر کوئی بات کر سکتا تھا. ہاں اتنا جانتے تھے کبھی لڑکا بنتا ہے، کبھی لڑکا لڑکی، کیوں بنتا ہے وہ نہیں معلوم. آج کا زمانہ تحقیقات کا زمانہ ہے، آج کروموزوم کی تھیوری سے پتا چل گیا کہ لڑکا کیوں بنتا ہے اور لڑکی کیوں بنتی ہے. ڈبل ایکس اور وائی ایکس کی تھیوری آپ نے پڑھی ہوگی. تو جب ایکس ایکس ملتا ہے تو لڑکی بنتی ہے، ایکس وائی ملتا ہے تو لڑکا بنتا ہے، ڈیٹیل آپ کو خود معلوم. یہی سوال جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا کہ حضرت مجھے یہ بتائیے کہ کبھی لڑکا بنتا ہے کبھی لڑکی بنتی ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو
تو اللہ کے نبی علیہ السلام کہہ سکتے تھے بھائی یہ تو میرا موضوع ہی نہیں, میں اس لیے آیا ہی نہیں, میں تو اس لیے آیا ہوں کہ انسانوں کو بتاؤں کہ صحیح زندگی تمہاری کیسے گزرنی چاہیے, تو یہ میرا موضوع نہیں ہے. آپ کہہ سکتے تھے لیکن آپ نے نہیں کہا, آپ نے جواب دیا. اس جواب دینے میں امکان یہ تھا کہ آپ جواب نعوذ باللہ خاکم بدہن غلط جواب دیتے تو آج کے تمام تحقیقات والے کہتے نبی نے غلط جواب دیا. دوسرا امکان یہ تھا کہ آپ صحیح جواب دیتے مگر آج کے ٹرم میں دیتے تو ان انسانوں کو سمجھ میں نہیں آتا, کیونکہ آج کے ٹرم میں اس زمانے کے نصب وہ سمجھ ہی نہیں سکتے تھے. آپ فرماتے کروموزوم وائی ایکس تو عرب کے لوگ کہتے حضرت جی یہ کیا چیز ہے, ظاہر ان کا سمجھ میں نہیں آتا تھا. تو اللہ کے نبی نے صحیح جواب دیا, لینگویج وہ استعمال فرمائے جو ان کو بھی سمجھ میں آ گیا سبحان اللہ, اور لینگویج وہ استعمال فرمائے کہ جو آج کی تھیوری پر مکمل فٹ. کیا فرمایا آپ نے, مرد کا نطفہ عورت کے نطفے پر بڑھ جاتا ہے یسبق تو لڑکا بنتا ہے, اور عورت کا نطفہ مرد کے نطفے پر بڑھ جاتا ہے تو لڑکی, یعنی مرد کا وائی آگے آئے گا تو لڑکا بنے گا اور عورت کا ایکس آگے آئے گا تو لڑکی بنے گی. یہ ٹھیک وہی بات ہے جو آج کی اس کروموزوم کی تھیوری بتا رہی ہے. سلام محمد رسول اللہ. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ بات فرما رہے ہیں جو 1500 سال بعد ہو رہی ہے. اس وقت آپ نے فرمایا قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ مرد مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے, عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گی. صحابہ کو تعجب ہوا, آپ نے فرمایا جب میں نے یہ حدیث پڑھی تو میں نے سوچا تحقیق کریں گے پہلے یہ حدیث کہاں ہے, تو خود اور اپنے بچے سے میں نے کہا حدیث ڈھونڈو. تو آج تو ویب سائٹوں کا زمانہ ہے, آج تو سارا گوگل میں موجود ہے, تو اسے کھٹا کھٹ نکال کر کے تقریباً 10 حدیث کی کتابوں میں حدیث نکل گئی. اللہ کے نبی نے فرمایا ان من اعمال الساعہ ان یکتفی الرجال بالرجال وتکتفی النساء بالنساء. قیام کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ مرد کہیں گے ہمیں عورتیں نہیں مرد چاہیے, اور عورتیں کہیں گے ہمیں مرد نہیں عورتیں چاہیے. تو مرد مردوں سے اپنی سیکچوئل ضروریات پوری کریں گے اور عورتیں عورتوں سے اپنی سیکچوئل ضروریات پوری کریں گے. یہ قیامت کی علامتوں میں سے ہوگا. جس وقت اللہ کے نبی نے یہ بات ارشاد فرمائی پوری دنیا میں کہیں نہ لیسبینزم تھا نہ گیزم تھا, اور آج سارے دنیا ساری دنیا منظر دیکھ رہی ہے کہ ایل جی بی ٹی کے اوپر کہاں پہنچا. سلام محمد رسول اللہ کو. ہم کہہ سکتے ہیں یا رسول اللہ اگر ہماری آواز آپ تک پہنچے تو ہم یہ اطلاع آپ کی خدمت میں پہنچانا چاہ رہے ہیں. 1500 سال پہلے جو آپ نے فرمایا تھا آج ساری دنیا میں ہو رہا ہے. اگر آپ سچے نبی نہ ہوتے تو یہ نہیں ہو سکتا. تو ایمان نام ہے اللہ کو ماننا, ایمان نام ہے محمد رسول اللہ کا نبی برحق ماننا, ایمان نام ہے اللہ اور اللہ کے نبی نے جو کہا اس کو حق ماننا, ایمان نام ہے نظر نہ آنے والے حقائق, نظر نہ آنے والے حقائق کے متعلق اللہ اور اللہ کے نبی نے جو کہا اس کو آنکھ بند کر کے ماننا, کیونکہ وہ نظر آنے والے نہیں ہیں. جو چیزیں نظر آتی ہیں ان کو ماننا ایمان نہیں ہے. یؤمنون بالغیب, تمہیں نہیں معلوم ہے آگے کیا ہوگا, میرا نبی تمہیں بتائے گا تم مان لینا. تمہیں نہیں معلوم ہے کہ اگلی زندگی تمہاری کہاں پہنچے گی اور میرے پاس تم آ کر تمہارا کیا ہوگا, میں کہہ رہا ہوں تم واپس میرے پاس آؤ گے اور تمہارے ایک ایک چیز ریکارڈ میں ہوگی, ہم نے مان لیا. تو میرے بھائی ایک تو آپ کی ایمان کی فکر, یہ ایمان کی فکر اس وجہ سے کہ خطرات چاروں طرف سے, ویب سائٹیں, یوٹیوب میں نہ جانے کتنے لوگ یہی کام کر رہے ہیں, تھیوریاں اسی کے لیے استعمال ہو رہی ہیں, کتابیں اسی غرض کے لیے تقسیم ہوتی ہیں, اور ادھر سے چونکہ اپنا ایمان کمزور ہے, معلومات ہیں نہیں, ہم نہیں جانتے ہیں اللہ کی باتیں, تو جب معلومات نہیں, علم پختہ نہیں, اللہ کی عظمت دلوں میں نہیں, ایمان بالکل کمزور ہے, تو وہاں سے جب وہ تھیوریوں کا سیلاب آئے گا تو یہ تنکے جیسا ایمان بچ نہیں پائے گا. اور دوسرا خطرہ جو ایمان کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ آج شوق ہے انسانوں کو وہ بہت کچھ کرنے کا اور رکاوٹ بنتا ہے ایمان. اس لیے ان کو یہ نہیں ہے کہ خدا نہیں ہے, ان کو وہ سارے کام کرنے ہیں اور سارے کام کرنے کے لیے ان کو بہت آسان ہے, ہم نہیں مانتے خدا کو. وہ اس لیے نہیں کہ ان کے پاس کوئی تحقیقات آ گئی, بلکہ وہ اس لیے تاکہ وہ 9th کلاس کا بچہ ہے اسی شہر کا جو 4 سال تک 9th کلاس پاس نہیں کر سکا, وہ مجھے کہتا ہے میں نہیں مانتا خدا کیا ہوتا ہے, میری تحقیقات یہ ہے. اور تمہاری تحقیقات کیا ہے جو 4 سال تک 9th کلاس پاس نہیں کر سکا, تیری تحقیقات کیا ہوگی؟ لیکن چونکہ اسے بہت کچھ وہ کرنا ہے جس کرنے کے لیے اسلام اسے رکاوٹ ہے, تو اس کو آسانی سے کہتا میں اسلام کو مانتا ہی. تو میرے بھائیو پہلی بات جو ہے وہ ہے ایمان, اور دوسری بات ہے کردار. کردار کا معاملہ یہ ہے ہمارے وہ بچے جو ڈرگز کا شکار,
हमारे वो बच्चे जो गलत तालुकात का शिकार, हमारे वो बच्चे जो बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के फितनों में फंसे हैं, हमारे वो बच्चे की जो ड्रीम इलेवन के चक्करों में फंस गए हैं, पैसा भी जा रहा है, टेंशन भी है, डिप्रेशन भी है, कुछ दिनों तक मजे आएंगे और उसके बाद फिर बर्बाद हो जाएंगे। चुनाच में ऐसे बेशुमार बच्चों को जो अपने हालात सुनाते हैं, तो उनकी गमनाक कहानियां जब इंसान सुनता है, अभी कुछ अरसे पहले एक बेटे ने तकरीबन 15 लाख रुपए अपने घर का उड़ा दिया और इसी खुराफा पर चला और अब वो डिप्रेशन में है। वो बच्चा मुझे मिला जिसने ये कहा कि जनाब मैं बिल्कुल फिट था, लेकिन इस वक्त मेरी हालत यह है कि मेरी किडनियां फेल हो चुकी हैं, इस वक्त मेरी हालत यह है कि मेरी मर्दानगी खत्म हो गई है, इस वक्त मेरी हालत यह है कि मैं खड़ा होता हूं तो कांपता हूं, इस वक्त मेरी हालत यह है कि मुझे रात को नींद भी नहीं आती और सुकून भी नहीं है। वजह गुनाहों की पूरी लिस्ट है जो उसने किए हैं, और चूंकि पैसे की फरावानी थी, मां बाप ने खूब पैसे दिए हैं, बच्चा हमारा प्यारा है, प्यारे बच्चे के शौक पूरा करने के लिए जेब खुली छोड़ दी और बच्चा कहां से कहां पहुंच गया। जिन जिन नौजवानों तक ये आवाज पहुंच रही है, वो अपने आप को मीटर लगा के देखें क्या क्या खराबियां हैं। अगर खराबियों से बचे हुए हैं, गलत ताल्लुकात, ड्रग्स, स्मोकिंग, फैशन, म्यूजिक, डांस, मोबाइल की गलत यूजिंग, अगर इन तमाम खराबियों में फंसे हुए हैं, तो पहले मान लें ये सारा जहर है, और अगर ये समय में नहीं आ रहा ये जहर है, तो बहुत जल्द आपको पता चल जाएगा कि जहर में जब डूब जाएंगे तो निकल नहीं पाएंगे फिर। और अकलमंद इंसान वह है जो दूसरों का बुरा हाल देख करके फिर नसीहत हासिल करे, देखें वो जो ड्रग्स में फंसकर कहां से कहां पहुंच गए, देखें उन नौजवानों को जिन नौजवानों की सेहत बर्बाद हो गई और वो किसी काबिल नहीं, और देखें उन बच्चों को जो आप डिप्रेशन का शिकार हैं और एंजाइटी का शिकार हैं, अब वो पीस ऑफ माइंड ढूंढते हैं, वो मिल नहीं रहा है। गरज ये कि उनको देख करके सही रास्ते पर। इस सिलसिले में बड़ी अहम बात जो मैं अर्ज करना चाहूंगा वो ये है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन चंद बातों की हमेशा से फिक्र रही है, उन बातों में से एक अहम बात यही थी कि आप हमेशा ये सोचते थे कि अगर मेरी उम्मत के जवान बिगड़ गए तो उम्र बर्बाद हो जाएगी, इसलिए बराह रास्त जवानों को खिताब करते थे, अगर जवान बिगड़ गए तो फिर उम्मत खत्म हो जाएगी, और इसीलिए आपने अपनी जिंदगी में एक वक्त आया कि आपने स्ट्रेटजी अपनाई कि सारे अहम बड़े बड़े काम जवानों के कंधों पर डाल दिए, बुजुर्गों को साइड पर कर दिया। साइड पर करने का मतलब यह नहीं कि उनको पूछा ही नहीं, कहा तुमने तो कारनामे अंजाम दिए हैं, उन कारनामों के बाद तुम्हारा मकाम बन चुका है, हम सारे नए काम इन जवानों के हाथ में दे देंगे। चलो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत होने से पहले आपने फौज का कमांडर बना एक नौजवान लड़के को उसामा बिन ज़ैद, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का मुकर्रमा का गवर्नर बनाया 14 साल के लड़के को, अत्ताब इब्न उसैद उनका नाम था, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को गवर्नर बनाना है यमन का, सिद्दीक अकबर मौजूद, फारूक आजम मौजूद, अली मुर्तजा मौजूद, अबैद जर्रा मौजूद, खालिद बिन वलीद मौजूद, एक से एक सहाबी जिनके अंदर न जाने क्या क्या कमाल आते, किसी को नहीं वादा दिया, माज अपनी जवान लड़का था उसको तुम यमन के गवर्नर। अब नौजवान लड़का है क्योंकि हजरत मैं कैसे, फरमाया जाना होगा, और ईशान के साथ रुख्सत फरमाया, फरमाया तैयारी करो और जब तुम्हें निकलना होगा मुझे बताओ। तैयारी की, जब रुख्सत होने लगे तो घोड़े पर सवार हुए, अल्लाह के नबी हम साथ साथ चलते रहे, नसीहत करते रहे। वो सोचने लगे नबी मेरे साथ चल रहे हैं तो मैं घोड़े पर कैसे रहूंगा, उतरना चाहते थे कि हजरत जब तक आप मेरे साथ चलेंगे तब तक मैं कम से कम सवारी पर तो नहीं रहूंगा, मैं भी चलता रहूंगा, जब आप वापस चले जाएंगे मैं सवारी पर सवार हो जाऊंगा। आपने फरमाया इसी तरह बैठे रहो, आराम से चलो और मेरी बात सुनते रहो। फिर फरमाया माज तुम वहां जाओगे, तुम्हारे सामने नए नए मामला आएंगे, कैसे फैसला करोगे वहां। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह जो कुरान आप पर नाजिल हुआ है उस कुरान से फैसला करूंगा। फरमाया अगर कुरान में न मिला फिर क्या करोगे। उनका हजरत आपसे जो कुछ सीखा है उसी से फैसला करूंगा। फरमाया अगर उसमें भी न मिला फिर क्या करोगे। कल कहा फिर इश्तिहाद करूंगा, गौर करूंगा, जो हमारा माइंडसेट बना है यानी हमारा जो जहन बना है उस जहन के मुताबिक फैसला करूंगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का जिस अल्लाह ने रसूल के रसूल को अपने आप को कहा रसूल अल्लाह का, उसको कहा रसूल कि तू मेरा रसूल है,
الحمدللہ وفق رسول رسول اللہ، شکر اس اللہ کا جس نے رسول اللہ کے رسول کو وہ چیز ذہن میں ڈال دی جس سے اللہ اس کا رسول دونوں خوش. پھر فرمایا معاذ، اب جب تم واپس آؤ گے یہاں تو مجھ سے ملاقات نہیں ہوگی، آخری ملاقات. معاذ روانہ ہو گئے، آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، ایک ایک نگاہ ڈالتے کہ آخری نظر چلے گئے. یمن کا سارا نظام چلایا، وہی وہاں کا گورنر، وہی وہاں کا مولوی، وہی وہاں کا امام، وہی وہاں کا تحصیلدار، وہی سارا نظام اسی کے ہاتھ میں ہے، اور اکیلا انسان اور نوجوان لڑکا چلایا نظام سارا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یعنی سارے بڑے بڑے کام جوانوں کے حوالے کر دیے، اس لیے تاکہ امت کو ذہن میں رہے کہ تم عیاشی فحاشی کرنے والے نہیں ہو، تمہارے کندھوں پر میرا دین آگے پہنچانا ہے. اور اس کی شاندار مثال خود یہاں کشمیر ہے. حضرت شاہ ہمدان رحم اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے میر محمد ہمدانی رحمہ اللہ 12-22 سال کا نوجوان لڑکا تھا اور کشمیر آیا، اور یہاں کے تمام لوگوں نے اس وقت استقبال کیا. یہاں اس وقت بادشاہ تھے سلطان سکندر شاہ. 22 سال کا میر محمد ہمدانی کشمیر میں پہنچے، اور یہ سوچ کر کے پہنچے کہ میرے ابا جان نے کشمیر میں اسلام کا باغ لگایا ہے، کشمیر کے لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے، لیکن اسلام کو پوری طرح سے وہ سیکھ نہیں پائے، ان کی صحیح اسلامی تربیت نہیں ابھی ہو سکی، اور ابا جان کی وصیت کے مطابق مجھے واپس آنا ہے. چنانچہ وہ آئے یہاں، اور ابا جان نے اپنے شاگردوں سے کہا تھا اس بچے کی خوب تربیت کرنا، کیونکہ ابا جان حضرت شاہ ہمدان رحمہ اللہ تعالیٰ کی جب وفات ہونے والی تھی تو یہ بچہ 12 سال کا تھا یا 10 سال کا. تو حضرت نے سوچا میں تو رخصت ہونے والا ہوں، اس بچے کا کیا ہوگا. اپنے شاگردوں سے کہا کہ بچے کی تربیت کرنا، علم پڑھانا اسے. مریدین سے کہا اس کی روحانی تربیت کرنا. خاندان والوں سے کہا کہ اس کی پرورش کرنا. تو خاندان والے میر محمد ہمدانی کی پرورش، ان کے شاگرد ان کو علم پڑھاتے رہے، اور ان کے مریدین ان کی اصلاح کرتے رہے. روحانی اصلاح بھی ہوئی، جسمانی طور پر پرورش ہوتی رہی، اور ان کے شاگرد جو محدث فقیہ مورخ سارے وہ سارے انہوں نے پڑھاتے رہے. 10 سال کے بعد میر محمد ہمدانی بہت بڑا محدث، بہت بڑا مورخ، بہت بڑا فقیہ، بہت کمالات والا انسان، اور ادھر سے بہت زیادہ خوبصورت. اب 22 سال کا نوجوان کشمیر میں داخل ہوا. اسی میر محمد ہمدانی کے زمانے میں سے نرگے جامع مسجد بنی، اسی میر محمد ہمدانی کے زمانے میں عیدگاہ کی عالی مسجد بنی، اسی میر محمد نے مرخہ کا قبرستان کشمیریوں کے لیے وقف کیا، اسی میر محمد ہمدانی عیدگاہ مقرر کیا، اسی میر محمد ہمدانی چپے چپے پر خانقاہیں بنائی. وہ خانقاہیں در حقیقت اسلامک سینٹر تھے، جن اسلامک سینٹروں میں آنے والا آئے گا پہلے سے مسلمان ہوگا تب، اور اگر نیا اسلام قبول کرے گا تب اس کی اسلامی تربیت ہوگی. نام اس کا خان کا تھا، اصل میں اسلامی سینٹر تھے وہ. اور میر محمد ہمدانی رحمہ اللہ تعالی نے 22 سال کا نوجوان تھا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ فکر اس بات کا تھا کہ میری امت کے جوان بگڑنے نہیں چاہیے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا الشباب شعبت من الجنون، جوانی ایک جنون ہے، یہ جنون اگر کنٹرول میں کرو گے تو ٹھیک، اور اگر کنٹرول نہیں کرو گے تو نہ جانے تم کو کہاں سے کہاں پہنچائے گا، تم برباد ہو جاؤ گے، تم عیاشوں میں تباہ ہو جاؤ گے. اس لیے اپنی جوانی کو کنٹرول میں رکھنا. فرمایا یہ جوانی ایک جنون ہے، اور واقعتاً جب یہ جنون چڑھ جاتا ہے انسان کو، نہ اپنی صحت کی پرواہ، نہ اپنی عزت کی پرواہ، نہ اپنے اخلاق کی پرواہ، نہ اپنے ماں باپ کی پرواہ. جوانی کا جنون چڑھ گیا، جناب عشق کا بھوت سوار ہو گیا، اب مجھے وہ سب کچھ کرنا، مجھے کسی کی پرواہ نہیں کرنی. اسی شہر میں دو لڑکوں نے ریس کی. کیا ریس کی؟ ایک کہتا ہے مجھے اس سے نکاح کرنا ہے، دوسرا کہتا ہے مجھے کرنا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے ہم مقابلہ کریں گے، جو جیت جائے گا وہ اس کے ساتھ نکاح کرے گا. تو دونوں نے جھیل ڈل میں چھلانگ ماری اس غرض کے لیے کہ ہم تیر کر کے پار جائیں گے. ظاہر ہے حضرت بل سے جھیل ڈل کو تیر کر کے پار کرنا کوئی آسان نہیں، ایک راستے میں ڈوب گیا اور ایک بار پار ہو گیا، اور جب پار ہو گیا تو اس کو مسئلہ پیدا ہو گیا کہ اس کی وجہ سے وہ بعد میں فرار ہو گیا. اور بعد میں جب لڑکا میں آیا تو اس نے خود مجھے سنا کہ میں نے یہ کیا. یہی ہے وہ جنون. جناب یہ جنون جب چڑھ جاتا ہے تو آدمی یہ بھی نہیں پرواہ کرتا ہے کہ میرا ایمان بچے گا یا نہیں، وہ یہ بھی پرواہ نہیں کرتا کہ میری صحت بچے گی یا نہیں، وہ یہ بھی پرواہ نہیں کرتا کہ میرے ماں باپ کو دکھ کتنا ہوگا. جوانی کا جنون، اللہ کے نبی نے فرمایا. اور جوانی میں جب انسان اپنے آپ کو کنٹرول میں کرے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اتنی اپریشیٹ کی ہے، اتنی حوصلہ افزائی کی ہے. آپ نے فرمایا قیامت کے دن 7 آدمی آج کی زبان میں وی آئی پی ہوں گے. اللہ کے نبی کی زبان میں آپ نے فرمایا 7 آدمی قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، اور بخاری کے حدیث میں ہے 7 آدمی قیامت کے دن اللہ کے سائے میں ہوں گے. سب آتم 7 انسان.
يُذِلُّهُمُ اللَّهُ فِي ذِلِّهِ، اللہ ان کو سایہ دے گا اپنا سایہ، يَوْمَ لَا ذِلَّ إِلَّا ذِلُّهُ، جس دن اللہ کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا. اس میں فرمایا دوسرے نمبر پر وہ جوان جس جوان نے اپنی جوانی کو بچایا. اور یہ آسان نہیں، بہت مشکل ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے بھائی، اگر تم ایسے فرنٹ سرکر میں ہو جہاں ڈرگز ہیں، اگر تم ایسے فرنٹ سرکر میں ہو جہاں افیئرز کے تذکرے ہوتے ہیں، اگر تم ایسے فرنٹ سرکر میں ہو جہاں ڈانس اور میوزک کی باتیں ہوتی ہیں یا فیشن کی باتیں ہوتی ہیں، جہاں نامحرموں پر تبصرے ہوتے ہیں، تو آپ کو اس میں سے نکالو، چاہے تمہارے سگے بھائی کیوں نہ ہو، تو آپ بچ جائیں گے. عقل مند انسان انفیکشن کے ماحول سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. اچھی طرح سے سن لیں، انفیکشن کی دو قسمیں ہیں، ایک باڈی کو انفیکشن ہوتا ہے اور ایک کیریکٹر کو انفیکشن ہوتا ہے. اگر کوئی انسان بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کی فطرے میں پھنس گیا، سمجھ لو اس کے کیریکٹر کو انفیکشن ہو گیا. اگر کوئی انسان ڈرگس کر رہا ہے، ڈرگس جو بھی قسم کر رہا ہے، سمجھ لو اس کی باڈی کو بھی انفیکشن ہو گیا، اس کے کیریکٹر کو بھی انفیکشن ہو گیا. یہ تو باڈی کو بھی تباہ کرے گا، کیریکٹر تو ہو ہی جائے گا بیک وقت دونوں. اور کچھ دنوں کے بعد ڈپریشن، کچھ دنوں بعد انزائٹی، کچھ دنوں بعد صحت جواب دے گی، اور اس کے بعد پھر یہ مصیبت بنے گا اپنے لیے بھی اور اپنے ماں باپ کے لیے بھی. جب انسان اپنی باڈی کے انفیکشن کو ختم کرنے کے لیے ہر کچھ کرنے کو تیار ہے، تو اپنے کیریکٹر کو انفیکشن سے بچانے کے لیے کیوں تیار ہو؟ اور اگر تیار ہوگا تو ٹھیک، اور اگر نہیں ہوگا تو آپ کی اگلی زندگی تاریخ، آپ کی اگلی زندگی تباہیوں کا شکار. اور آپ کی اگلی زندگی کیا ہوگی؟ آپ اپنے والدین کے لیے مصیبت بنیں گے. آپ کا یا تو نکاح ہی نہیں ہوگا، اور اگر نکاح ہوگا تو آپ کی فیملی لائف کامیاب نہیں ہو سکے گی. اور اس کے بعد پھر جب قوم کی اکثریت ایسی ہوگی، تو پھر اس قوم کے مٹنے میں کیا دیں گے؟ میرے بھائیوں، جہاں کے مسلمانوں کو بہت فکر مندی کے ساتھ اس کو سوچنا ہے، ہمارے گھر کے بچے، ہماری نوجوان نسل، اور یہاں کے نوجوانوں کو اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے آپ کو ان تین خرابیوں سے بچائیں، ایمان کے چھننے سے، کیریکٹر کے برباد ہونے سے، اور صحت کے تباہ ہونے سے. صحت کی تباہی کا خطرہ کیوں ہے؟ بے شمار وہ چیزیں یہاں کی مارکیٹیں میں ہیں جن کا کام صرف ٹیسٹ ہے اور آگے جسم کے لیے زہر ہے. یہ جتنے کولڈ ڈرنکس پیے جا رہے ہیں، یہ جتنے کرکرے اور چپس اور چاکلیٹیں کھائی جا رہی ہیں، اور یہ جتنے جنک فوڈ اور یہ فوڈ کھائے جا رہے ہیں، یہ تمام صرف ٹیسٹ ہیں. آپ کی باڈی کو کوئی نفع ہونے والا نہیں ہے. جناب والا، ایک طرف سے سیدھی سادی مکی کی روٹی، اور دوسری طرف سے آپ کی پیسٹری. یہ پیسٹری کا پیس چاہے 200 کا ہے، چاہے 500 کا ہے، یہ صرف ٹیسٹ ہے، باڈی کو کچھ نہیں. اور اس کے مقابلے جب آپ مکی کی روٹی سیدھی سادی کھائیں گے، وہ سیدھے آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرے گی. آپ پڑھیں اپنی تحقیق. ایک طرح سے وہ کولڈ ڈرنک کی بوتل جب پیئیں گے، آپ کو بظاہر ٹیسٹ آئے گا، سمجھیں گے بہت کچھ ہے، اس کے اندر کچھ نہیں ہے، زہر ہی زہر ہے. اس کے مقابلے میں اگر سیدھا سادہ لیمو کا گلاس آپ پیئیں گے، اس میں نفع، اس میں وٹامنز ہیں. یہ وٹامن جب ہم بولتے ہیں تو صرف بولنے کے لیے ہیں، خود کیوں سے؟ تو اپنی صحت کی فکر کریں. صحت کی فکر کی بات جب کہی جاتی ہے، تو اس میں یہ بات بھی کہنی پڑتی ہے کہ وہ تمام حرکتیں جن حرکتوں کے نتیجے میں آپ کی مردانگی ختم ہو جائے گی، اسے اپنے کو بچانے کی فکر کریں. یہ آسان نہیں، بہت مشکل ہے، مگر اس کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں. اور اگر آپ نے اپنے آپ کو نہیں بچایا، تو آگے چل کر کے آپ کی وہ حالت ہو جائے گی جو آپ اپنی زبان پر نہیں لا سکیں گے. آپ کی وہ حالت ہو جائے گی کہ آپ کے والدین شرمندہ ہوں گے، اور آپ کی وہ حالت ہو جائے گی کہ آپ کی فیملی لائف شرمندوں کا شکار ہو کر کسی قابل نہیں رہیں گے. اور آج کی دنیا فراڈ کی دنیا ہے، دجالی دنیا ہے. جناب، میڈیکل والوں کا فراڈ یہ ہے کہ اس کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، ریلیف ملے گا، تاکہ کرو تو. میڈیکل والوں کا فراڈ ہے. اور باقاعدہ ڈاکٹروں نے اس کی جھوٹی تھیوریاں لگائی کہ صاحب، ماسٹر بیشر کرنے سے انسان کو سکون ملتا ہے، کرو، تاکہ یہ کریں اور اس کے بعد ان کی جوانی برباد ہو جائے گی. میں موضوع کو سمیٹتے ہوئے عرض کرنا چاہوں گا میرے نوجوان بھائیوں اور والدین سے کہنا چاہوں گا کہ تمہارے گھر اللہ تم نے اولادیں عطا فرمائی ہے، ان تین چیزوں کی فکر کریں، ان کے ایمان کی، ان کے کردار کی، اور ان کی صحت کی. اگر ان تینوں چیزوں کے بچانے میں ہم کامیاب ہو گئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا سسٹم آگے چلے گا،
اور اگر خدا نخواستہ یہ بچانے میں ہم کامیاب نہیں ہوئے تو ہمارے یہ بزرگ جو ہیں یہ دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، ان کے کچھ اثرات کچھ گھروں میں ان کے بچوں تک رہیں گے، اور بقیہ جو ہیں وہ سیلاب بڑھتا جائے گا اور لوگ اس میں ڈوبتے جائیں گے، ہنستے جائیں گے، یہاں تک کہ وقت ہوگا مسجد کنسٹرکشن کے اعتبار سے عالی شان ہوں گی لیکن مرثیہ ہوں گی کہ نمازی نہ رہے. اس کے اور بہت سارے پہلو ہیں لیکن افسوس کہ ان پہلوؤں کو میں زیر بحث نہیں لا سکتا، بہت ساری چیزیں وہ ہیں جو بیان کرنے کی ہیں مگر اس وقت وہ موضوع نہیں ہے. بس میں شارٹ میں عرض کرنا چاہوں گا، قرآن کریم میں اللہ تعالی شانہ نے جوانوں کو اپنی جوانی کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے باقاعدہ نبیوں کے واقعات سنائے ہیں اسی غرض کے لیے، اور وہاں نبیوں کے واقعات میں ان کی جوانی کو ہائی لائٹ کیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک گندی سوسائٹی میں تھے جس گندی سوسائٹی میں ساری خرابیاں تھیں، اس میں شرک بھی تھا، اس میں کفر بھی تھا، اس میں میوزک بھی تھا، اس میں ڈانس بھی تھا، اس میں زناکاریاں بھی تھیں، وہ ساری چیزیں تھیں، ایک ابراہیم بچے ہوئے تھے، باقی ساری قوم اور بادشاہ کہتا تھا میں خدا نمرود، جس کو بعد میں مچھر نے کاٹ کر کے مار دیا تھا، وہی نمرود بادشاہ جو کہتا تھا میں خدا ہوں، اور مچھر ناک میں گھس گیا تو ظاہر ہے مچھر کو کیسے نکالے گا، وہ اندر سے کاٹتا رہتا تھا اور وہ لوگوں سے کہتا تھا مارو میرے سر پہ جوتے، تو خدا صاحب کو جوتے لگتے رہے، اللہ نے یہ سزا دی تھی. وہ نمرود کہتا تھا میں خدا ہوں، اور اس نے بحث بھی کی آدم ابراہیم علیہ السلام سے میں خدا ہوں، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کیسے، اللہ تو وہ ہے جو زندہ کرتا ہے مارتا ہے، اس نے کہا میں بھی زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں. جیل میں ایک آدمی تھا اس کو چھوڑ دیا، سڑک پر آدمی پکڑا اس کو مار دیا، کہا دیکھو ایک کو زندہ کر دیا ایک کو مار دیا. ابراہیم علیہ السلام سوچے یہ پاگل انسان ہے، جیل والے کو باہر نکال کر اس کو کہتا ہے میں نے زندہ کر دیا، سڑک میں آدمی کو لا کر مار دیا کہتا ہے میں نے مار دیا. ہر بات ٹھیک ہے، وہ بات میری سمجھ، اب اگلی بات سنو، کہ اللہ وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو اگر خدا ہے تو مغرب سے نکال کر دیکھا. اب وہی اللہ جی کا حیران ہو گیا. اس سوسائٹی کے اندر ابراہیم علیہ السلام تھے، تو اللہ تعالی شاہ نے فرمایا وہ ایک جوان تھا، وہ ایک جوان تھا، سمعنا فتا، کہتا ہے یار ایک جوان پیدا ہو گیا ہے جو ہماری اس پوری سسٹم کو کہتا ہے سارا غلط ہے، ڈھونڈو اس جوان کو کون ہے. تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا ایک ابراہیم، اللہ نے فرمایا ایک جوان، تاکہ جوان کے سامنے ابراہیم علیہ السلام بحث جوان کے رول ماڈل بنے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ملک سے نکلے، دوسرے ملک میں چلے گئے، کیوں چلے گئے اس کی لمبی ڈیٹیل ہے. وہاں واقعہ یہ پیش آ گیا کہ ایک نبی کو ضرورت پیش آئی موسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر لانے کی، کیا ضرورت پیش آئی اس کی ڈیٹیل تفسیر میں ہے، وہ یہاں بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. اس نبی کے پاس بھیجنے اور کوئی آدمی نہیں تھا، ان کے پاس یہ بیٹیاں تھیں، اور بیٹی نے کہا ابا جان ہم وہاں گئے تھے جہاں کو پانی ہے، وہاں جوان تھا، اس جوان نے ہمارے ساتھ یہ معاملہ کیا، اس نے ہمارے پانی پلا ہماری بکری کو تو نبی نے کہا کہ تم اس کو بلا پلاؤ. چنانچہ وہ جوان بیٹی گئی اور ان سے کہا آپ ابا جان بلا رہے ہیں، یہ میلوں کا فاصلہ جنگلو سے پار طے کرنا ہے، میلوں کا فاصلہ. موسیٰ علیہ السلام جوان، وہ خاتون، وہ جوان بیٹی، یہ دونوں سفر کر رہے ہیں، جنگلوں کا سفر کر رہے ہیں، دیکھنے والا کوئی نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے سوچا یہ آگے چلے گی راستہ دکھانے کے لیے، ہو سکتا ہے میری نظر اس کے بالوں پر پڑ جائے، ہو سکتا ہے میری نظر اس کی پنڈلیوں پر پڑ جائے، ہو سکتا ہے ہوا کی وجہ سے اس کی ساڑی نیچے گر جائے تو چہرے پر نظر پڑ جائے، میں بھی جوان ہوں یہ بھی جوان ہے، مجھے اپنی جوانی بچانی ہے، بات بھی اس سے نہیں کروں گا. اسے اشارہ کر کے کہا پیچھے رہو میں آگے چلوں گا، لیکن چونکہ تمہیں راستہ دکھانا ہے تو جہاں دائیں بائیں بڑھنا ہوگا وہاں پتھر پھینک دینا کہ میں وہیں بڑھتا رہوں گا، چلتا رہوں گا یہاں تک کہ وہاں پہنچ جاؤں. یہ واقعہ بیان کرنے کی اللہ کو کیا ضرورت پیش آئی، یہ تو بہت ایک اعتبار سے دیکھیں چھوٹا سا واقعہ ہے، لیکن اس لیے کہ جوان کے سامنے رول ماڈل ہے کیسے وہ اپنے آپ کو بچا رہا ہے. پہنچے وہاں تو بیٹی نے کہا ابا جان کتنا امانت دار ہے یہ لڑکا، کتنا پاک دامن ہے یہ کہ مجھے پیچھے رکھا اور یہ آگے چلتا رہا. اس واقعے کو قرآن نے بیان فرمایا اسی غرض کے لیے، تاکہ جوان سمجھے کہ اپنی جوانی کو کیسے بچانا ہوتا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا پورا واقعہ شروع سے لے کر اخیر تک قرآن نے بیان فرمایا، اور یوسف علیہ السلام رول ماڈل ہے حکمرانوں کے لیے، یوسف علیہ السلام رول ماڈل ہے مظلوموں کے لیے، یوسف علیہ السلام رول ماڈل ہے جیل میں بند انسانوں کے لیے، یوسف علیہ السلام رول ماڈل ہے جوانوں کے لیے. اس کی جوانی کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا یوسف انتہائی خوبصورت، انتہائی خوبصورت، بلکہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
اللہ نے خوبصورتی مردوں کی خوبصورتی کے دو حصے کیے، ایک حصہ ساری دنیا کے مردوں کو دے دیا اور ایک حصہ تنہا یوسف کو دیا، تو کس درجے کا حسین ہوگا؟ وہ ترکی والوں نے یا کہاں والوں نے یوسف علیہ السلام کی فلم بنائی ہے، اب وہ دنیا بھر کے حسین سے حسین آدمی کو لا کر کے دکھایا، مگر کجا یوسف؟ تو یوسف علیہ السلام انتہائی حسین، اور بادشاہ کے گھر میں ویسے تو نوکر، اور جوانیاں شروع ہو گئی، اور جوانی کا جب آغاز ہوتا ہے تو لڑکا بہت پیارا ہو جاتا ہے، پھر جب خوبصورت ہوتا ہے تو اور بھی خوبصورت لگتا ہے، اتفاق یا جتنے اتفاق یا سوئے اتفاق، جو نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ہوا، یا ہونا چاہیے تھا تو ہوا، کیا کہ اس گھر کی سب سے فرسٹ لیڈی وہ عاشق ہو گئی یوسف علیہ السلام، اللہ نے اس پر واقعہ قرآن میں بھرا کہ وہ عورت فدا ہو گئی یوسف پر، اور یوسف معصوم سے ہے، وہ جانتے بھی نہیں تھے یہ عورتوں مردوں کے معاملہ کیا ہوتے ہیں، یہ عورت کس نظر سے مجھے دیکھ رہی ہے، یہ اشاروں میں مجھے کیا کہنا چاہتی ہے، معصوم ذہن پاکیزہ کردار وہ سمجھتے بھی نہیں تھے، اب وہ بہت دنوں تک اشارے کرتی رہی لیکن ان کے ذہن میں کچھ نہیں آیا یہ کیا کہنا چاہتی ہیں، ایک دن اس نے سوچا تو مجھے کھل کر کے بتانا ہوگا سارا، بادشاہ سلامت جب اپنے آفس میں چلے گئے اور ان کو معلوم تھا کہ جب آفس میں جاتے ہیں تو شام تک واپس نہیں آئیں گے، تو بادشاہ سلامت اپنے آفس میں یا کہیے اپنے دربار میں، بادشاہوں کے دربار ہو تو دربار میں ہے، اس لیے اس نے سوچا آج پورا دن میرا خالی ہے، وہاں خطرہ نہیں ہے، تو مین گیٹ بند کیا، اندر والا گیٹ بند کیا، گیٹ بند کر کرتے کہ آخر میں یوسف کو اندر بیڈ روم پر بلایا، اور بلانے کے بعد کہا تمہیں سمجھ بھی نہیں آتا میں کیا چاہتی ہوں، انہوں نے کہا جب کیا، کہہ لے وہی جو ایک عورت چاہتی ہے مرد سے اور کیا، اب یوسف علیہ السلام کو سمجھ میں آیا تو ان کا معاذ اللہ میں نہیں کر سکتا، یہ انہوں نے کہا کرنا پڑے گا، تم جاؤ گے کہاں، انہوں نے کہا نہیں ہو سکتا یہ، انہوں نے کہا تم جا کہاں سکتے ہو، سارے گیٹ بند ہیں، تالے لگے ہوئے ہیں، اس واقعے کو قرآن کیوں بیان کر رہا ہے، اس لیے بیان کر رہا ہے تاکہ ہر نوجوان کے سامنے رول ماڈل رہے یہ ہے کردار، تو یوسف علیہ السلام بھاگے، عورت پیچھے، یوسف آگے، وہ پکڑنے کی کوشش کرتے رہی، وہ دوڑتے رہے، یہاں تک کہ مین گیٹ پر جب پہنچے گیٹ کھولنے سے پہلے اسے پیچھے پکڑ لیا اور گھسیٹ رہا، وہ پیچھے سے گھسیٹ رہے، یوسف علیہ السلام آگے کو گھسیٹ رہے، مجھے نہیں کرنا ہے، وہ پیچھے گھسیے، یہاں تک کہ پیچھے سے کرتا سارا پڑ گیا، یوسف کیا دوسرا کرتا بھی نہیں ہے، عجیب اتفاق ہو گیا، جو ہی گیٹ کھولا تو بادشاہ سامنے، حالانکہ اس کے بادشاہ کے آنے کا وقت ہی نہیں تھا، اب جب دروازے حیران ہو گیا یہ ہانپتے ہوئے کیوں آ رہے ہیں، اور لڑکا آگے بھاگ رہا ہے میری بیوی پیچھے، تو عورت نے سوچا میرا سارا کھیل بگڑ گیا، لہذا مجھے کچھ اور کہنا چاہیے، تو اس نے ایک دم بادشاہ سے کہا کتنا خراب ہے یہ لڑکا، اس نے میری عزت پر حملہ کر دیا تھا، یوسف علیہ السلام ہکا بکا، یا اللہ پیچھا تو یہ کر رہی ہے مجھے اور الٹا الزام مجھے پر ہے، یوسف خاموش لا جواب، یا اللہ یہ کیا ہو گیا، جرم اس کا، پیچھا اس کی طرف سے، گناہ کی دعوت اس نے دی، اور چونکہ میں نے اپنے آپ کو بچایا تو الزام مجھ پر، یہ بادشاہ سمجھدار تھا، اگرچہ ایمان والا نہیں تھا لیکن سمجھدار تھا، ٹھیک آج بھی زمانے میں کہتے ہیں چہرہ بتا دیتا ہے اندر کی حالت، اس نے جب دیکھا زلیخا کے چہرے پر اور یوسف کے چہرے پر، تو اس محسوس ہو گیا مجھے لگتا ہے یوسف پاک دامن ہے، کھیل بگڑ گیا، اس کے بعد پھر ہوتے ہوتے پوری سوسائٹی میں خبر پھیل گئی اور تانے دینے لگے، تو جب تانے دینے لگے تو زلیخا نے سوچا کہ جو عورتیں مجھے تانا دے رہی ہیں یہ کیسی عورت ہے، ملکہ محترمہ جو گھر کے نوکر کے پیچھے دوڑ رہی ہے، یہ کیسی خاتون ہے، تانے لگ رہے ہیں، تو وہ بتانا چاہتی تھی کہ میں تمہیں دکھاؤں گی جس کو تم نوکر کہہ رہے ہو وہ ہے کیا، چنانچہ عورتوں کو جمع کیا، اپر کلاس کی ساری عورتیں جتنی تھی وہ ساری جمع ہوئی، اس کے بعد یوسف علیہ السلام سے کہا لاؤ ان کے لیے پانی، لاؤ ان کے لیے جوس، لا یہ میرے مہمان ہیں ان کے لیے پھل لاؤ، فروٹ لاؤ، اب یوسف علیہ السلام بحثیت نوکر وہ لے کر کے آئے کیا پھل، تو ان عورتوں نے جب دیکھا تو ان کی حواس اڑ گئے، ایسا ہنسی انہوں نے دیکھا ہی نہیں تھا آج تک، انہوں نے کھڑ سے کہا ان ہادا الا ملک کریم، یہ انسان نہیں ہے، یہ کچھ اور ہی ہے، ٹھیک، اب ہر عورت چاہتی ہے کہ اس کا مجھ سے تعلق ہو جائے، اب یوسف علیہ السلام کو جب پتا چلا یا اللہ پہلا تو مجھے ایک سے اپنے آپ کو بچانا تھا، اب تو یہ ساری میرے پیچھے پڑ گئی، تو میں کس کس سے اپنے آپ کو بچاؤں گا، انہوں نے کہا یا اللہ میں جیل جانے کے لیے تیار ہوں مگر اس گندی سوسائٹی میں رہنے کے لیے تیار نہیں، یہ کردار، رب السجن احب الی، یا اللہ وہ جیل مجھے پسند ہے بمقابلے اس بادشاہ کے محل میں رہنے کے جہاں مجھے گناہ کی دعوت دی جا رہی ہے، میں اپنے آپ کو دعودار نہیں ہونے دینا چاہتا، یہ یوسف علیہ السلام نے کہا، اور ادھر سے زلیخا نے اپنے شوہر سے کہا، چونکہ اس کے ذہن میں
نفرت تھی کہ میری بات اس نے نہیں مانی ہے، چلو میں اس کو جیل میں پہنچاؤں گی۔ تو اس نے اپنے شوہر سے کہا، کتنے بے غیرت ہو تم، تمہارے گھر کے نوکر نے تمہاری بیوی کو ہاتھ چھیڑا ہے اور تمہیں دیکھ رہے ہو اسے؟ تو بادشاہ نے کہا پھر کیا کرنا ہے؟ کہا بھیجو اس کو جیل میں۔ بادشاہ نے آ کر کہا چلو تم جیل میں۔ جناب کیوں؟ کہتا بیوی صاحبہ کا آرڈر۔ یوسف علیہ السلام ادھر سے، یوسف علیہ السلام نے خود ہی کہا تھا یا اللہ میں جیل جانے کے لیے تیار ہوں، مگر یہ 7 سال یا 12 سال یوسف علیہ السلام جیل میں، گناہ کوئی بھی نہیں۔ آگے چل کر کے بادشاہ مجبور ہو گیا یوسف علیہ السلام کو باہر نکالنے کے لیے۔ واقعہ لمبا ہے، مجھے وہ بیان نہیں کرنا ہے۔ تو اب جب نکالنے کے لیے مجبور ہو گیا تو کہا نکالو یوسف کو۔ تو یوسف علیہ السلام نے کہا میں تب تک باہر نہیں آ سکتا جب تک یہ کلیئر نہ ہو جائے کہ مجھے جیل میں بند کیوں رکھا تھا۔ پہلے یہ کلیئر کرو کہ ان عورتوں نے جو مجھ پر تہمت لگائی تھی وہ غلط ہے یا میں۔ بادشاہ نے کہا بات صحیح ہے، لاؤ ان تمام عورتوں کو جن عورتوں نے اس کے خلاف شکایتیں کی، تو سب سے پہلے میری بیوی۔ ان ساری عورتوں نے کہا غلطی ہماری ہے، وہ تو پاک دام ہے۔ قرآن نے کہا آل آن حس حسل حق، حق واضح ہو گیا، یوسف پاک دامن ہے، مجرم ساری عورتیں ہیں، وہی اس کا پیچھا کر رہی تھی۔ یوسف نے اپنے آپ کو بچا کے دکھا دیا کردار۔ اب بادشاہ نے کہا اب سارا ملک آپ کے ہاتھ، جیل سے نکال کر کے ملک کا سارا نظام ان کے ہاتھ میں، اور وہ ہولی سولی کے مالک بن گئے۔ اور ساتھ میں کہا جناب آپ کے ملک کو میں بچاؤں گا مگر آپ بھی مداخلت نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کوئی مداخلت نہیں کرے گا، میں بھی نہیں کروں گا، ملک تمہارے ہاتھ میں، جیسے مرضی ویسے چلاؤ، اور جو خطرہ میرے ملک میں ہے اس خطرے سے بچانے کی ذمہ داری تمہاری ہے۔ کہنے لگا میری ذمہ داری ہے، آپ کے ملک کو قحط کا خطرہ ہے، اسے میں بچاؤں گا۔ قحط کا خطرہ کہاں سے آ گیا؟ تو وہ بادشاہ نے خواب دیکھا تھا، مجھے تفصیل کا بیان کرنے کا وقت نہیں ہے۔ بادشاہ نے خواب دیکھا، خواب کو قرآن نے بیان فرمایا، یوسف علیہ السلام نے تعبیر دی کہ تمہارے ملک میں قحط آنے والا ہے، خواب کے معنی یہی ہے، اور لوگ بھوکے مریں گے۔ تو بادشاہ نے کہا پھر بچاؤ کیا ہے؟ کہا بچاؤ میرے ہاتھ میں دے دو، میں دکھاؤں گا بچا کر۔ چنانچہ یوسف علیہ السلام نے فوڈ پروسیس کا وہ نظام چلایا جو آج کے سائنسی دور میں چلایا جاتا ہے، وہ گودام بنایا جو آج کے سائنسی دور میں گودام بنائے جاتے ہیں، واٹر پروف۔ اس زمانے میں یوسف علیہ السلام نے وہ سارا کارنامہ انجام دیا اور ساری قوم بچ گئی۔ قرآن نے سارے واقعے کو کیوں بیان کیا؟ جوانوں کے سامنے رول ماڈل، اور سب سے عظیم ترین رول ماڈل ہم سب کے لیے محمد رسول اللہ۔ وہ پاکیزہ ترین جوان، جس جوان کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں تھا، نہ باپ نہ ماں نہ بھائی نہ بہن، سوسائٹی گندگیوں والی ہے۔ اس گندی سوسائٹی میں محمد رسول اللہ کی حسین جوانی کا آغاز ہو رہا ہے، ٹھیک، لیکن آپ کی جوانی کو کوئی داغ نہیں ہے۔ ثبوت، اگلے دور میں آپ کے وہ تمام دشمن جنہوں نے آپ کو ہر طرح کے الزامات لگائے مگر کوئی یہ نہ کہہ سکا گندی جوانی والا تھا، کہہ بھی نہیں سکتے تھے۔ ہاں وہ یہ کہتے تھے اس سے پاکیزہ جوان کوئی نہیں، اس سے شریف کوئی نہیں، اس سے زیادہ نیک کوئی نہیں، اس سے اچھے کردار والا اور کوئی نہیں، وہ زبان سے کہتے تھے، ٹھیک ہے، اور ادھر سے کہتے تھے ہے تو پاکیزہ جوان، مگر یہ جو کہتا ہے نبی ہے ہم نہیں مانیں گے، ہے مگر جوان پاکیزہ۔ ایک شخص نے بھی نہیں انگلی اٹھائی کہ جناب آپ کی جوانی میں یہ داغ پایا گیا۔ آج جو لوگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر طرح طرح کی گندی باتیں ان کی طرف منسوب کرتے ہیں، چونکہ ان کے پاس مٹیریل ہے نہیں، اب وہ ملا ملا کر کہتے ہیں جناب جانا نکاح کیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنسیات کے رسی نعوذ باللہ من ذالک۔ جناب والا وہ 11 نکاح جوانی میں نہیں کیے، وہ بڑھاپے میں کیے اور بوڑھی عورتوں سے کیے۔ صرف ایک خاتون حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ نکاح ہوا، اور وہ بھی حضور کا منصوبہ نہیں، وہ تو اللہ کا منصوبہ تھا، اس کی لمبی تفصیل ہے۔ آج کے زمانے میں وہ جو ہے، میرے پاس ایک کتاب ہے، اس کتاب میں پچھلے 15-20 سال میں اسلام قبول کرنے والوں کے واقعات، اور وہ تمام یورپ کے لوگ ہیں۔ اس میں ایک شخص کا واقعہ لکھا ہے کہ اس سے پوچھا گیا کہ آپ مسلمان کیوں بنے؟ اس نے کہا میں ہینڈ واشنگ کی وجہ سے مسلمان بنا۔ لوگوں نے پوچھا جی ہینڈ واشنگ کی وجہ سے مسلمان کیوں بنے؟ کہنے لگا جب کووڈ آ گیا اور ڈاکٹروں نے کہا ہینڈ واش کرو اور ڈسٹینسنگ کرو اور ماسک لگاؤ، تو میرے ساتھ ایک کلی تھا جو مسلمان تھا، تو وہ جب آتا تھا کمرے میں، فلیٹ میں آتا تھا، میں کہتا تھا ہینڈ واش کرو۔ اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا دیکھو میڈیکل کی طرف سے گائیڈنس آئی ہے کہ صاحب ہینڈ واش کرو۔ وہ کہتا تھا ہم نہیں کرتے ہینڈ واش، ہم تو کرتے رہتے ہیں۔ اس نے کہا کہاں کرتے ہو؟ کہنے لگا ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، پہلے وضو کرتے ہیں، کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں،
वॉशरूम जब भी जाएंगे पहले हाथ धोएंगे, तो दिन में 10-15 मरतबा हैंड वॉश होता है, मालक से क्यों करेंगे? कहता है मैंने उससे पूछा ये कब से कर रहे हैं आप। बीच में आप एक बात और जहन में रख लें, दुनिया की कोई कौम छोटा पेशाब या बड़ा पेशाब करने के बाद पानी इस्तेमाल नहीं करती, सिर्फ इस्लाम में यह हुक्म है, इस्तंजा सिर्फ इस्लाम में है, खतना इस्लाम में है। खतने का फायदा क्या है कि प्राइवेट पार्ट पर कैंसर नहीं होगा। वजह दो हैं, एक खतना दूसरे इस्तंजा। हम जब पेशाब करेंगे मिट्टी भी इस्तेमाल करेंगे जो बेहतरीन सैनिटाइजर है, जो बेहतरीन जरासीम को खत्म करने वाला आला है। आपका सैनिटाइजर उस तरह काम नहीं करेगा जिस तरह से मिट्टी काम करती है, जरासीम को मारती है, और दूसरा काम पानी का इस्तेमाल। इस्लाम ने लाजिम कर दिया है इस्तंजा करना। तो उस शख्स ने कहा ठीक है साहब, ये मुझे बताओ ये कब से कर रहे हो? कहने लगे हमेशा से। उन्होंने कहा किसने कहा? कि हमारे प्रॉफिट नबी ने। उन्होंने कहा वो कहां है, मैं उनसे मिलूंगा। इसने कहा वो आज कहां है, वो तो 1500 साल पहले थे। कहने का मैं कैसे समझूंगा? तो उन्हें लाके बुक दे दी। उसने जब किताब पढ़ी, अब उसको ढूंढना है ये हैंड वॉशिंग कहां लिखी है, इनके नबी ने कहां गाइड किया हैंड वॉशिंग करो। जाहिर है वहां तो हैंड वॉशिंग का चैप्टर नहीं है, वहां तो वजू, गुस्ल, नमाजें, खाने से पहले हाथ धो, खाने के बाद हाथ धो, यही सारा था। अब वो पढ़ता गया, कहने लगा हाँ ये तो आ गया हैंड वॉशिंग, ये तो आ गया, जब भी वॉशरूम जाओगे हैंड वॉशिंग करो। और इस बीच में साथ में वो कहता है कि मैंने देखा जवान की हैसियत से मोहम्मद रसूलुल्लाह का किरदार कितना अच्छा, हस्बैंड होने की हैसियत से मोहम्मद रसूलुल्लाह का किरदार कितना अच्छा, रूलर होने के एतबार से मोहम्मद रसूलुल्लाह का किरदार कितना अच्छा, सोसाइटी के फर्द होने के एतबार से मोहम्मद रसूलुल्लाह का किरदार कितना अच्छा। अब उसकी जबान में कह लगा मोहम्मद रसूलुल्लाह एज ए यंग बॉय, मोहम्मद रसूलुल्लाह एज ए हस्बैंड, मोहम्मद रसूलुल्लाह एज ए रूलर, मोहम्मद रसूलुल्लाह एज ए ये, एज ए ये, एज ए कमांडर, ठीक रोल मॉडल है। और इसी की वजह से वो मुसलमान हो गया। पहले वो जान फलड़ था, आज उसका नाम अब्दुल्ला है। और जवान मेरे भाइयों, में कंक्लूड करते हुए अर्ज करना चाहूंगा, जिन तक ये आवाज पहुंच रही है और आप जहां बैठे हुए हैं, अगर आपकी जवानी में ये तीन चीजें हैं, आपका ईमान महफूज, आप आंख बंद कर कहते हैं कायनात अल्लाह ने बनाई, मोहम्मद नबी बरहक, इस्लाम सच्चा दीन, कुरान वही किताब है जो ओरिजिनल हालत में महफूज टेक्स्ट है और किसी का टेक्स्ट महफूज नहीं है, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जो फरमाया वो हक। और अगर कहीं किसी को लगता है कि नहीं साहब आज की थ्योरी कुछ और है, मोहम्मद आसम की थ्योरी कुछ और है, हो सकता है, लेकिन एक वक्त आएगा कि थ्योरियां डोटें टेक देंगी और मोहम्मद आसम के बाद हक हो जाएगी। अब तक हजारों मिसालें ऐसी है कि साइंस कुछ और कहती थी, अल्लाह के नबी ने कुछ और कहा, ये दोनों टकरा रही, ठीक कुछ दिनों के बाद तहकीक बदल गई और लोगों ने वही कहा जो मोहम्मद आसम कह रहे थे। अभी तो नहीं, बहुत जल्द वक्त आएगा डार्विन की थ्योरी फेल हो जाएगी, न्यू डार्विनिज्म आ चुका है। मुझे उसमें डार्विनिज्म पर बहस नहीं करनी है, ना डार्विनिज्म की तफसीलात मुझे बतानी है, लेकिन ये बात तय है कि सारा का सारा फ्रॉड है और उसमें कोई सबूत इस बात का नहीं है कि एक नौ दूसरी नौ में कैसे ऐसे चेंज हो गई। लेकिन खैर वो एक लंबी बहस है, मुझे वो नहीं बताना है। डार्विनिज्म के नतीजे में क्या बताया गया? कायनात खुद ब खुद बने, बनाने वाला कोई नहीं, मखलूक सारी खुद ही बनी है, ठीक। बहुत दिलचस्प बात है कि खुद डार्विन अपनी उस किताब में बार बार खुदा का नाम भी लेता है, कहता खुदा ने कैसे बनाया ये, लेकिन अगले दौर में उसी डार्विन की थ्योरी को इस्तेमाल किया गया खुदा के इंकार के लिए। इसको कहते हैं मुल्हिदीन ने साइंस को हाईजैक करके इस्लाम के खिलाफ या मजहब के खिलाफ उसको इस्तेमाल किया। लेकिन खैर मेरा इस वक्त वो मौजू नहीं है, वो अलग डिस्कशन का मौजू है, इल्मी मौजू है। मैं जो उसका शॉर्ट में कहना चाहता हूं कि मेरे नौजवान भाइयों, अल्लाह ने तुमको तीन चीजें अता फरमाया, ईमान, किरदार और सेहत। इन तीनों चीजों की हिफाजत के लिए अब अगर आप खुद इरादा करोगे, अल्लाह ताला रास्ता खोल देगा। और अगर खुदा ना खास्ता किसी बच्चे से गलती हुई है, और मैं जानता हूं हमारे बहुत सारे प्यारे बच्चों से गलतियां हुई है, वो नहीं काबू कर सके, तुम्हारा फ्रंट सर्कल इस कसम का था तुमको डुबो दिया इसमें, और कुरान में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? वो दिन याद रखना जिस दिन तुम अपनी उंगलियों को काटोगे, सुबह तेजो या गिरतु अतन से की वाया उमा, वो दिन याद रखना जिस दिन तुम अपनी उंगलियों को काटोगे, अफसोस करके कहोगे मैं फलाने के साथ रहा, मैं बर्बाद हो। किस तरह से कुरान बिल्कुल साफ साफ कहता है, वही लड़का जब बिगड़ जाता है तो उन्हें वो सुधार या ठीक बार हमको नस्कार, बच्चा बिगड़ जाता है उनके वालदेन कहते सो बात बार हूं बच्चन को करा, हमारा बच्चा बहुत अच्छा था उनके बच्चे ने खराब किया, और उन वो वाले कहेंगे हमारा बच्चा बहुत अच्छा था इनके बच्चे ने खराब किया।
وہ اس کو الزام دیں گے، وہ اس کو الزام دیں گے، وہ کہے گا افسوس میں ان کے ساتھ کیوں چلا، میں خراب ہو گیا، وہ کہے گا افسوس میں اس کے ساتھ کیوں چلا، میں خراب ہو گیا. اور اے جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جو ڈرگس کی دوستیاں ہیں، یہ جو شراب کی دوستیاں ہیں، یہ جو نامحروم کو پیچھا کرنے کی دوستیاں ہیں، یہ جو تم لڑکیوں پر تبصرہ کرنے اس کے دوستیاں ہیں، ان تمام دوستیوں کو قیامت کے دن معلوم ہے کیا ہوگا، یہ دشمنیوں میں بدل جائیں گی. اور الاخلاء یوم الدین بعضهم لبعض عدو، اور قیامت کے دن بندہ کہے گا یا اللہ میں تو ٹھیک تھا مگر میں اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رہا، اس کی وجہ سے میں برباد ہو گیا. میں تو نہیں جانتا تھا ڈرگز کیا ہے، اسی نے مجھے کرا ہے. میں تو نہیں جانتا تھا وہ کیا ہے، اسی نے مجھے کرا ہے، اس کی وجہ سے میں برباد ہو گیا. یا اللہ جس نے مجھے خراب کیا اس کو تو ڈبل سزا دینا، اور اگر ڈبل سزا دی تو مجھے دکھا دے کہاں میں اس کو پاؤں سے رون دوں گا. قرآن میں اللہ تعالیٰ کو وقال الذین کفر ربنا ارنا الذین اضلانا، یا اللہ ہمیں دکھا دیجئے وہ جس نے ہم کو برباد کیا. نجعلہما تحت اقدامنا، وقت میں لات منجے میں پاؤں سے رون دوں گا اسے. نجعلہما تحت اقدامنا، وہ تمہارا دوست جو جس دوست نے تم کو برائیوں میں پھنسایا، وہ دوست قیامت کے دن تمہارا دشمن، تم اس کے دشمن ہو. تم اسے کہے گا میں اس کو رون دوں گا، وہ کہے گا میں تمہیں رون دوں گا، لیکن ظاہر ہے وہاں کون کس کو رون دے گا، لیکن قرآن اس کو اچھی طرح سے بیان کیا. تو اگر آپ بچے ہوئے ہیں تو آئندہ اور اپنی حفاظت کرنا، ماحول میں سیلاب کی طرح سے برائیاں چل رہی ہیں. ہو سکتا ہے جس کالج میں تم پڑھ دو گے وہاں، جس یونیورسٹی میں تم پڑھتے ہوں گے وہاں، جس ہاسٹل میں تم رہتے ہوں گے وہاں، جس کوچنگ سینٹر میں تم پڑھتے ہوں گے وہاں، جس گھر میں تم رہتے ہوں گے وہاں، اور جس فنکشن میں تم جاؤ گے وہاں، تمہارا پیچھا ہوگا نہ جانے کس کس طرف سے. سلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی نے فرمایا میں نے میری امت کے دو طبقے جہنم میں، جن کو میں نے ابھی دیکھا نہیں، ان دو طبقوں میں سے ایک طبقہ ہے نساء، عورتیں، قاسیاتن، کپڑے پہننے کے باوجود آریاتن، ننگی ہوگی، مائلاتن، یہیں سے پیچھا کریں گے، ممیلاتن، اور کوشش کریں گے وہ ہمارا پیچھا کریں. جناب یہیں سے فون آئے گا، یہیں سے آپ کو میسج آئیں گی، یہیں سے آپ کو دعوت دی جائے گی، میں تجھ پر فدا میں تیرے بغیر رہ نہیں سکتی، میں اتنے دنوں سے تجھے دیکھ رہی ہوں، کتنا پیارا لگتا ہے تو. اور جو ہی یہ جملے آپ کے سامنے آئیں گے تو خطرہ ہے کہ شیطان کہے گا ہاں بہت اچھا تم تو معشوق بن گئے، اور کوئی تمہارا اللہ شیطان کبھی یا تو اس کو ابھارے گا تم پیچھا کرو، اور یا اس کو ابھارے گا تم پیچھا کرو. اور اللہ کے نبی پہلے فرما رہے ہیں ماں علاقوں مبی علاقوں، یہی سے پیچھا کریں گی اور چاہیں گی ایسے ایکشن کریں گے کہ وہ ہمارے پیچھے آئے. نوجوانوں کے اندر کی سوسائٹی میں اسی طرح کی زندگی چل رہی ہے. وہ واقعات جو توبہ کرنے والے نوجوان وہ آ کر سناتے کہ ہم نے کیا کیا کیا. تو اس لیے میرے نوجوان بھائیوں جو بچا ہوا ہے، جو بچا ہوا ہے اس کو بہت مبارک، اور آئندہ اپنی عبادت اور کرنا، اور خدا نخواستہ خدا نخواستہ اگر کوئی کسی میں مبتلا ہو گیا تو مایوس نہیں ہونا، ارادہ کرو. جس کا پاسٹ ڈارک اس کا فیوچر اب بھی اس کے ہاتھ میں، جس کا گزشتہ کل تباہ ہو چکا ہے اس کا ٹمارو اب بھی اس کے ہاتھ میں، اس کا اگلے کل کو بچا سکتا ہے. اور بچانے کے لیے ہمت، اللہ سے مدد، جب آپ مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمت عطا کرتے ہیں، مدد کر فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ تو ہی فرماتے ہیں میرے بندو تم ایک قدم چلو میں دوڑ کر تیرے درگاہ، میں تو انتظار میں ہوں کب میرا یہ بندہ واپس آئے گا. اور جب ہم پڑھتے ہیں ان حدیثوں کو جو اللہ کے نبی ایسا نے فرمائی ہیں، کیسے فٹ ہوتی ہیں، جوان یہ کریں گے، جوان یہ کریں گے، بربادیاں ایسی آئیں گی، ماں باپ ایسے بے فکر ہو جائیں گے، والدین کو پرواہ نہیں ہوگی، نوجوان لڑکے ان خرابیوں میں مبتلا ہوں گے، یہ ساری تفصیلات ہیں جس میں موجود ہوتی ہیں. اللہ کے نبی یہ بھی فرمایا صبح کو مومن ہوگا شام کو کافر ہوگا. چنانچہ اس طرح کے واقعات یہاں پائے گئے کہ صبح کو ایک انسان ایمان کی حالت میں چلا گیا وہاں، اور وہاں وہ سب کچھ واپس آ گیا تو شام کو ایمان ختم ہو چکا تھا. کہاں گیا؟ وہاں جا کر کے جہاں ایمان ختم ہو گیا، چاہے وہ کسی کلاس روم میں تھا، چاہے کسی آفس میں تھا، چاہے کسی فنکشن میں تھا، وہ سارا کچھ کر کے واپس آ گیا اور ایمان ختم ہو گیا، کیونکہ وہاں وہ سب کچھ اس نے کیا. اس کے لیے سوسائٹی کے ذمہ داروں کو کیا کیا کرنا ہوگا؟ نمبر ایک، اپنے ایک ایک بچے اور ایک ایک بچے پر نگرانی کریں. آپ نے ان کے شوق میں ان کو موبائل ہاتھ میں دیے، لیکن یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کیا دیکھ رہا ہے. اور ادھر سے بچے کمرے بند کر کے اپنے بیڈ روموں کو لاک اپ کر کے یا باتھ روموں میں جا کر کے گھنٹوں گھنٹوں تک بیٹھ کر کے اس میں کیا کیا دیکھتے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ رات بھر ہم نے اپنے پورے جسم کو گناہ میں استعمال کیا،
और अगले दिन सुबह जब उठेंगे, अगले दिन सुबह जब उठेंगे तो गया हमने अपने आप को खुदा के गजब का मुस्तहिक बना दिया है, अब हम बुराई से कैसे बच पाएंगे। जनाब वाला, अगर बॉडी में इम्यून सिस्टम मजबूत होता है तो कोविड के इन्फेक्शन से इंसान का बचना आसान है। सेम इसी तरह से अगर ईमान का इम्यून सिस्टम मजबूत है तो गुनाहों का कोविड आप पर हमला नहीं कर सकता, गुनाहों का कोविड आपको पीछा नहीं कर सकेगा। आपका हाल यह होगा, क्या हाल होगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया कयामत के दिन सात आदमी अर्श के साए के नीचे होंगे, उन सात आदमियों से एक वो आदमी होगा रजुलुन, वो इंसान दात हो जिसको दावत दी, इमरातुन जात जमालिन व हसबिन, एक खूबसूरत औरत ने गुनाह की दावत दी, ऑफर किया, तो ये जवाब में कहेगा इन्नी खौफ अल्लाह, उस खुदा का अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं ये नहीं कर सकता। बेटर लगा के देखें अपने आप को, अगर हमको ऐसा इम्तिहान आएगा बचा सकेंगे अपने आप को? खतरा कोई ना हो, देखने वाला कोई ना हो, और इस तरह से ऑफर जब आ जाए और स्कॉर्टी वाली खातून ऑफर करेगी, कितने इंसान अपने आप को बचा सकेंगे? हर आदमी अपने अंदर देखे, मेरी ईमान की हालत ऐसी है कि मैं ऐसे वक्त में अपने आप को बचा लूंगा? अगर ईमान की हालत ऐसी है तो बहुत मुबारक, और अगर नहीं तो हम अपने ईमान ऐसे ही बनाएंगे। पहले जमाने में समझ में नहीं आता था, आज समझना आसान है। अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम जो कुछ करोगे मेरा कैमरा लगा हुआ है, तुम अंधेरे में कोई चीज करो मैं देख रहा हूं, तुम अंधेरे में कोई चीज करो तुम्हारी बॉडी सब कुछ रिकॉर्ड कर रही है, तुम अंधेरे में कोई चीज करो मेरे फरिश्ते सब कुछ नोट कर रहे हैं, और तुम कहीं भी कुछ करो वो जमीन सारा रिकॉर्ड कर रही है, चार जगह रिकॉर्डिंग हो रही है। तो जो अभी जो भी कर रहा है, कहां बैठकर क्या कर रहे हैं, किस दरिया के किनारे पर आप कौन सा इंजेक्शन कर रहे हैं, किस बाग में बैठकर के आप क्या खा रहे हैं, किस दरख्त के नीचे आप किससे मिल रहे हैं, किस होटल में आपने किससे मुलाकात की, किस हाउस बोट में जाकर के आपने क्या क्या किया और किस फंक्शन में क्या क्या किया, ये सारा अल्लाह के यहां रिकॉर्ड हो रहा है, अल्लाह के यहां भी और हमारी बॉडी भी रिकॉर्ड कर रही है। बस मैं बात खत्म करते हुए कहूंगा कि और साथ में सोसाइटी के जिम्मेदारों की एक जिम्मेदारी है कि हर मस्जिद के साथ एक मकतब होना चाहिए। सीधी बात है, जब हमारे बच्चे ने कभी भूले से कहीं कलमा सुन लिया है बस वही कलमा याद है, न इसने कुरान पढ़ा, न नमाजें पढ़ रहा है, न तस्बीहात पढ़ रहा है, न अल्लाह और रसूल के नाम है, तो आखिर इसका ईमान बचेगा कैसे? जनाब वाला, पहले हमारे बहुत सारे स्कूल वाले सिलेबस के साथ साथ इस्लामियात भी पढ़ाते थे, कुरान होता था, मुख्तसर सी तफसीरें होती थी, सीरत होती थी, मसाइल की छोटी किताबें होती थी। अब आज का सिलेबस आ चुका है कि जिसमें इन तमाम चीजों का कोई जरूरत नहीं। तो अब अगर यहां से हमने अपने बच्चों की फिक्र नहीं की तो आखिर इन बच्चों को आके मिलेगा कहां से? इसलिए हर मस्जिद के साथ मकतब होना जरूरी है, और हर वालदेन फिक्र करो कि इस बात की, जैसे मुझे फिक्र है मेरा बच्चा अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ना चाहिए ताकि इसके अंदर काबिलियत पैदा हो जाए, बहुत अच्छा, अगली जिंदगी गुजारनी है तो आपका बच्चा बहुत तालीमी एतबार से काबिल होना चाहिए। यह अलग बात है कि स्कूल वाले जो हैं वो स्कूल वाले काबिल बना रहे हैं या आपसे पैसा खींच रहे हैं, और स्कूल वाले आपके बच्चों को ले जाकर के डांस करा करके और आपको खुश कर रहे हैं हमारा बच्चा, और महंगे महंगी आपने फीसें लेकर के और महंगे डोनेशन लेकर के आपको खुश कर दिया कि जनाब हमारा बच्चा फलाने स्कूल, और आगे बच्चा क्या पढ़ रहा है या क्या सीख कर क्या रहा है वो अलग है, और वहां उन स्कूलों में मॉर्निंग असेंबली में उसको क्या क्या पढ़ाया जा रहा है ये अलग चैप्टर। सीधी बात है, जब हमको कुफर पढ़ाया गया और वालदेन खुश हैं तो आगे चलकर के बच्चा अगर ईमान से महरूम हो जाएगा तो हमने तो जहर खिला दिया उसे। लेकिन कम से कम हर मस्जिद के साथ एक मकतब होना जरूरी है, कामयाब मकतब, अच्छा उस्ताद, और एक एक बच्चा आए और एक एक बच्चा, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि लड़कियों के लिए अलग से मकतब बनाओ और अच्छी खवातीन के दिल में बच्चों को पढ़ाओ, और लड़कों के लिए अलग मकतब बनाओ, जवानों के लिए अलग मकतब बनाओ, ताकि जवानों को दीन मिले और छोटे बच्चों को अलग से पढ़ाएं और क्लासें अच्छी तरह से लगें, और उस्ताद एक्सपर्ट माहिर होना चाहिए, इतना माहिर जो आज के बच्चों क्या कि साइकोलॉजी को समझता हो, उनके मिजाज के मुताबिक पढ़ाने वाला हो, तो बच्चों का ईमान बढ़ सकेगा, वरना खतरा ही खतरा। वक्त खत्म हो रहा है, मैंने इरादा किया था ठीक वक्त पर खत्म करूंगा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार खूबियों में से और आपकी सच्चाई की अलामतों में से एक अलामत यह भी थी कि आपने फरमाया कयामत तक क्या क्या होगा, उसमें यह भी है लोग ईमान की तरफ आएंगे और ईमान वाले बाहर निकल जाएंगे, ईमान वाले ईमान से बाहर निकल जाएंगे, उधर वाले अंदर आएंगे। चुनाचे जिन लोगों को नजर है हालात पर और जो लोग जानते हैं मामला, वो हैरान होकर कहेंगे
کہ صاحب مسلمان تو اسلام کی دعوت کہیں نہیں دے رہے نہ دیں نہ ان کی ذمہ نہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری ہے, لیکن اسلام خود لوگوں کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے اور خود مسلمان اپنے اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ اب مسلمان اس چیز میں بھی کوئی پرواہ محسوس نہیں کرتا ہے جس چیز کے کرنے سے یقیناً اسلام ختم ہوتا ہے, اور انسان خود ہی کہتا ہے کل گئے یہ معمولی چیز ہے اس سے کیا ہوگا, کفر کے سارے کام کرتے رہیں گے اور ساتھ میں کہتا رہے گا اس سے کیا ہوگا, ہم سے کیا کیسے, اور نتیجہ کیا نکلے گا, یہ کفر کے جراثیم اندر جگہ پکڑتے رہیں گے یہاں تک کہ جب پورے جسم میں پھیل جائیں گے تو آخر میں بم پھٹے گا اور زبان دہم کہے گا میں نہیں خدا کو مانتا, یہی ہوتا بات. بہرحال ہم اللہ کے گھر میں ہیں, جو گفتگو اس وقت ہوئی یہ تھوڑا کڑوے انداز میں ہوئی, ہونی چاہیے تھی میٹھے انداز میں, لیکن میرے بھائیو درد ہے جس درد کی وجہ سے یہ باتیں کہی جا رہی ہیں, ایسا نہ ہو کہ والدین تو ایمان والے تھے اور پیدا ہونے والا بچہ کچھ اور بن جائے. جب مجھے بتایا گیا کہ فلاں اللہ کے کیا فلاں لڑکا فلاں جگہ ہے اور وہ کہتا ہے میرے گھر والے خدا خدا کرتے ہیں کب وہ مر جائیں گے تو پھر میں آزاد زندگی گزاروں گا, میں تب تک اس گھر میں نہیں جانا چاہتا جس گھر میں مجھے خدا خدا کرتے ہوتے ہیں, یہ بچہ کیا بن گیا. اور وہ ہمارے بچے جو یہاں سے باہر ہیں اور جن جن اداروں میں ہیں وہاں ان کا ایمان اور ان کا کردار, چاہے لڑکے ہوں چاہے لڑکیاں, جس حال میں ہیں اگر معلومات کرتے رہیں گے تو سمجھ میں آ جائے گا کس حال میں ہیں, اور وہ ہمارے بچے وہاں سے اطلاع دیتے ہیں کہ کیا حال ہے. تو خیر میں جو عرض کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ, ایک تو مکتب مضبوط ہونے چاہیے ہر ہر مسجد کے ساتھ, ہر امام کی اس وقت کم سے کم پانچ ذمہ داریاں ہیں, امامت بھی کرے گا, ان موضوعات کو اپنی بحث اپنی خطاب میں لگا جو موضوعات آج کی سوسائٹی میں کی ضرورت ہیں, وہ پرانے موضوعات اس کو چھوڑ دیجئے. آپ جناب والا آپ کا کیس یہ نہیں ہے کہ آپ نماز پڑھتے ہوئے ہاتھ اوپر باندھیں گے کہ نیچے باندھیں گے, آج کا کیس یہ ہے کہ مسلمان تو نماز کو ماننے کو تیار نہیں. وہ تمام پرانے مسائل جن مسائل پر ڈسکشنیں ہوتی تھیں وہ بھول جائیے. اب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ پاؤں دور رکھیں گے نزدیک رکھیں گے, نہ اللہ صاحب سے پوچھے گا, اللہ یہ پوچھے گا تمہاری نماز ایسی تھی جو نماز تم کو برائیوں سے روکتی, تم ایک طرف سے نماز پڑھتے تھے دوسری طرف سے سارے برائیوں میں ڈوبے ہوئے تھے, تم ایک طرف سے صفیہ اول میں نماز پڑھتے تو ادھر سے دستہ میں رشوت کھاتے تھے, تم ایک طرف سے نماز پڑھتے تھے دکان پہ بیٹھ کے فراڈ کرتے, یہ کیسی نماز تھی تمہاری, تو نماز ایسی بناؤ. ہاں تم بحث کر رہے تھے ٹانگیں دور کرنی ہے کہ نزدیک, ہاتھ اوپر باندھنے کے نیچے, اس کا تو کوئی مطلب ہی نہیں, اس سے تو اصل چیز جو ہے وہ ہونی چاہیے, وہ کیا, نماز ہماری ایسی خوشو والی بنے کہ میری آنکھوں کو کنٹرول کرے, میرے ہاتھوں کو کنٹرول کرے, میرے خیالات کو قابو میں رکھے, میں وہ سارے جرم نہ کروں جن جرموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرما کہ تمہاری نماز ہے ہی نہیں اس قابل کہ میرے دربار میں پہنچ سکے, وہ تمہاری نماز کہہ کر کے ماری جا رہی ہے, حدیث میں موجود ہے. تو اپنی جوانی کی حفاظت کریں, جن بچوں سے غلطیاں ہوئی ہیں مایوس نہ ہوں, اللہ معاف کرنے کو تیار, آج ہی توبہ کریں, اور جب توبہ کریں گے آپ تو نئی زندگی سٹارٹ کریں گے. اور یقیناً میں ایسے بے شمار بچوں کو جانتا ہوں جن کی زندگی برباد ہو گئی تھی, اپنے آپ کو سدھارا تو نئی زندگی. ابھی آج رات کے 11 بجے لڑکا فون کرے گا سوئٹزرلینڈ سے, اور کشمیر کا لڑکا, میں نے اس کا کہا, میں نے کہا رات کو 11 بجے فون کرنا وہاں کے, وہ کچھ اور ٹائم ہو گیا. آج رات کے 10 بجے فون کرے گا دبئی سے, کون, وہ شخص جو پہلے ایمان سے محروم تھا آج ایمان والا ہے. تو بچانے والے اپنے آپ کو ان گندی سوسائٹی میں اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, اور یہاں کا نوجوان یہاں کی سوسائٹی میں رہ کر بھی بگڑ رہا ہے. بہرحال مایوس نہیں ہونا ہے, بس عہد کریں, یا اللہ آپ نے ہم کو ایمان کی دولت عطا فرمائی تھی, صحت عطا فرمائی ہے, کردار عطا فرمایا تھا, ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, ہم معافی چاہتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو بچائیں گے, لیکن صرف ہمارے وعدہ کرنے سے ہم اپنے آپ کو نہیں بچا پائیں گے, آپ توفیق ہمیں عطا کر دیں. اور جب اللہ تعالیٰ شانوں کی طرف سے توفیق کا دروازہ کھلتا ہے اور انسان پختہ ارادہ کرتا ہے, بلکہ میں دوسرے لفظوں میں کہوں گا آپ اس کو چیلنج لے لو, میں اپنے آپ کو بچا کے دکھاؤں گا, اگر مجھے کوئی حملہ ہوتا ہے میں مقابلہ کر کے دکھاؤں گا, اور یہ چیلنج آپ اپنے آپ سے لڑو, اپنے آپ کو اپنے مقابلے میں رکھو, میں نہیں کرنا دوں گا, دیکھتا ہوں تم کیا کرو گے. انسان کا نفس سیم اسی طرح سے جس کے آپ کے نیچے بائک, آپ اپنے آپ کو بائک کے تابع رکھو گے یا بائک کو اپنے کنٹرول میں رکھو گے,
अगर आपने अपने आप को भाई के ताबे कर दिया तो न जाने कहां कहां एक्सीडेंट हो जाएंगे। ये ऐसे ही जब आप घोड़े पर सवार हैं, अगर आपने घोड़े की लगाम छोड़ दी न जाने घोड़ा तुमको कहां गिरा देगा, और अगर घोड़े को लगाम अपने हाथ में रखी तो नतीजा ये है कि आपको अपने ठीक इसी तरह से इस नफ्स को अपना घोड़ा बनाकर अपने कंट्रोल में रखो। और जब ये इरादा करेंगे, यूसुफ अलैहि सलाम ने कैसे अपनी जवानी को बचाए, वही है नफ्स को अपने कंट्रोल में रखना। तौबा करेंगे, नंबर एक शुक्र, नंबर दो तौबा, और नंबर तीन इरादा। और ये तीनों बातें अगर हो गई तो इंशाल्लाह आपकी अगली जिंदगी इंशाल्लाह शाइनिंग फ्यूचर आपको मिल जाएगा। अल्लाह करे ये बातें जिन भाइयों तक पहुंचें उन भाइयों की जिंदगी में तब्दीली आ जाए। और इसी कश्मीर के एक जवान ने मुझे कहा, मैं जानता भी हूं, मुझसे मिलता भी रहता है और अभी जल्दी मिलने वाला है, बहुत नेक, बहुत ही नेक। और इस वक्त भी उसका अमल यह है कि वो दिन में तकरीबन 10,000 लोगों से पढ़ता है। अल्लाह के नबी की जियारत हुई, इसने पूछा यार साहब आप इतनी गमजदा क्यों हैं, और मैं कश्मीर के लड़कों और लड़कियों का हाल सुनकर गमजदा। इस लड़के के बारे में मुझे शक हुआ, पता नहीं सच बोल रहा है या नहीं, लेकिन बहुत सारी अलामतें देख करके मैंने यकीन किया कि सच बोल रहा है। मेरे भाइयों, हमारी फिक्र वहां चल रही है, हम कहां हैं। अहद करो इंशाल्लाह अपनी अगली जिंदगी हम कामयाब बनाएंगे, सरमाया बनेंगे अपने वालिदैन के लिए और अपनी उम्मीला के लिए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।